فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من حيث اخرجوكم والفتنة اشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فان قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فان انتهوا فان الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللہم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فإنك خير المتقبلين آمین یا رب العالمین. سورہ بقرہ کا 23واں رکوع جو 6 آیات پر مشتمل ہے, جس میں روزے کے بارے میں یعنی اسلام کے ارکان خمسہ جو 5 ارکان ہیں ان میں سے ایک رکن کے بارے میں تمام مباحث مکمل ہو جاتے ہیں. ابتدائی حکم کیا تھا, تکمیلی احکام کیا تھے, حکمتیں کیا ہیں, اس کی کیا سطحیں ہیں, اس کے لیے کیسے تدریجن جو ہے روزے کی فرضیت ہوئی ہے, پھر جب یہ رمضان کا روزہ فرض کیا گیا تو اس کے انتخاب کی بنیاد کیا ہے, یہ سارے مباحث مکمل ہو چکے. اس کی جو دو آخری آیات ہیں جو آج ابھی ہمیں پڑھنی ہیں جو رہ گئی تھیں, ان میں سے پہلی آیت نسبتاً طویل ہے اور اس میں روزے کے ضمن میں خاص طور پر صوم رمضان کے بارے میں تفصیلی احکام آئے ہیں. فرمایا گیا احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الى نسائکم, جائز قرار دیا گیا, حلال ٹھہرایا گیا تمہارے لیے روزے کی راتوں میں اپنی بیویوں کے ساتھ مباشرت. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, وہ تمہارے لیے بمنزلہ لباس ہے, تم ان کے لیے بمنزل لباس ہو. علم اللہ انکم کنتم تختارون انفسکم, اللہ کے علم میں ہے
کہ تم اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے، فتاب علیکم، تو اللہ تعالیٰ نے تم پر عنایت فرمائی، وعفا عنکم، اور تمہیں معاف کر دیا، فالآن باشروہن وابتغوا ما کتب اللہ لکم، تو اب ان سے مباشرت کر سکتے ہو اور وہ چیز حاصل کرنے کی کوشش کرو جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے، وَقُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ، اور کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ تمہارے لیے رات کی سیاہ دھاری سے صبح کی سفید دھاری نمایاں ہو جائے، ثم اتم الصیام الى الليل، پھر روزے کو پورا کرو رات کے آغاز تک، ولا تباشروهن وانتم عاكفون في المساجد، اور عورتوں کے ساتھ اپنی بیویوں کے ساتھ مباشرت نہ کرو اس حال میں کہ تم مسجدوں میں اعتکاف کیے ہوئے ہو، تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدود ہے، فلا تقربوها، تو ان کے قریب بھی مت پھٹکو، کذالک یبین اللہ آیاته للناس، اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنی آیات کو واضح کر دیتا ہے لوگوں کے لیے، لعلہم یتقون، تاکہ وہ تقوی کی روش اختیار کرے۔ یہ جو طویل آیت ہے اس کے پس منظر کے بارے میں دو مختلف آراء ہیں، ایک رائے تو یہ ہے کہ ابتدان یہ حکم ہی دیا گیا تھا کہ روزے کی راتوں میں بھی جب کہ انسان ایک مرتبہ سو جائے تو اس کے بعد پھر گویا کہ روزہ شروع ہو گیا، اور اب رات کے بقیہ حصے میں کوئی شخص اپنی بیوی کے ساتھ مباشرت نہیں کر سکتا، لیکن یہ ہے کہ بعد میں اس کے اندر تخفیف کی گئی اور اس میں ترمیم کر کے، یا یوں کہیے کہ اس حکم میں جزوی تنسیخ کرتے ہوئے اجازت دے دی گئی کہ روزوں کی جو راتیں ہیں اس میں جو بھی ازدواجی تعلق ہے شوہر اور بیوی کا وہ جائز ہے، اس کے اندر کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ اب اس کے ضمن میں دوسرا پہلو یہ ہے کہ در حقیقت یہ ایک گمان تھا جو مسلمانوں کو ہو گیا تھا کہ اس روزے کی راتوں میں مباشرت اپنی بیویوں کے ساتھ ممنوع ہے، یہ کوئی حکم نہیں تھا جو دیا گیا ہو، یہ وضاحت نہیں تھی کہ جو کی گئی ہو، بلکہ یہ گمان اس لیے ہو گیا تھا کہ چونکہ جو پہلا حکم آیا تھا روزے کا، جس کے بارے میں آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ بہت سے سلف میں بھی اس کے قائل ہیں اور میں بھی اسی رائے کا حامل ہوں کہ وہ رمضان کے روزے کا ذکر نہیں ہے، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، تم پر روزہ رکھنا فرض کیا گیا جیسے کہ تم سے پہلی امتوں پر فرض کیا گیا تھا، بلکہ یہ کہ حضور نے مدینہ تشریف لاتے ہی سب سے پہلے تو جب دیکھا کہ یہودی جو ہیں وہ عاشورہ محرم کا روزہ رکھتے ہیں تو آپ نے پوچھا کہ یہ کیوں، تو انہوں نے کہا کہ اس دن یعنی دسویں محرم کی جو ہے یہ ہمارا یوم نجات تھا، آل فرعون کو اللہ نے غرق کیا تھا اور بنی اسرائیل کو نجات دی تھی، تو ہم شکرانے کے طور پر روزہ رکھتے ہیں، تو حضور نے فرمایا کہ موسیٰ کے تو ہم زیادہ حقدار ہیں تمہاری نسبت، اور مسلمانوں کو بھی حکم دیا کہ تم بھی اب روزہ رکھا کرو۔ اس کے بعد پھر آپ نے ہر مہینے میں تین روزے رکھنے کا حکم دیا، تو چونکہ اس میں کوئی تفصیلی احکام نہیں تھے اور آیت میں لفظ یہ تھا کما کوتب علی الذین من قبلکم، جیسے کہ یہ روزہ فرض کیا گیا تھا ان پر کہ جو تم سے پہلی امتیں تھیں، تو گمان یہ کیا گیا کہ روزے کے ضمن میں اسلام میں بھی تفصیلی احکام وہی ہیں کہ جو یہود کی شریعت کے اندر ہے، یہود کے ہاں یہ معاملہ تھا کہ رات کو جب انسان سو گیا تو اب روزہ شروع ہو گیا، اب نہ ان کے ہاں سحری کا کوئی تصور تھا کہ طلوع فجر سے پہلے کچھ کھایا پیا جا سکتا ہے اٹھ کر، جسے ہم سحری کہتے ہیں، اور نہ یہ کہ اس دوران میں رات کے بقیہ حصے میں کوئی مباشرت ہو سکتی ہے، بلکہ یہ کہ غروب آفتاب پر روزہ ختم ہو گیا اور جب انسان سو گیا تو روزہ شروع ہو گیا، یہ چونکہ ان کے ہاں کے قواعد تھے تو قیاس کیا مسلمانوں نے بھی کہ شاید ہمارے ہاں بھی روزے کا یہی حکم ہے اور یہی اس کے احکام ہیں، اگرچہ اس کی کوئی صراحت حضور کی طرف سے نہیں تھی، میں کوئی صراحت نازل ہوئی تھی، لیکن ایک گمان کی بنیاد پر بعض صحابہ جو اپنی تباہی کے اوپر یعنی صبر نہیں کر پاتے تھے اور وہ اپنی بیویوں کے ساتھ مباشرت کر لیتے تھے تو ان کے دلوں میں یہ دغدغہ رہتا تھا کہ شاید ہم نے غلط حرکت کی ہے، یہ شاید ہم نے روزے کے احکام کی خلاف ورزی کی، تو میں در حقیقت اس دوسرے ویو کو زیادہ قوی سمجھتا ہوں، اس لیے کہ یہ سمجھ لیجئے کہ چند باتیں ایسی ہیں کہ جن کے بارے میں قرآن مجید میں ذکر ہے کہ ایسا ہوا لیکن اس کے بارے میں تفصیلا ہمیں معلوم نہیں ہے کہ آیا وہ اللہ کے حکم سے ہوا، مثلا
حضور جب مدینہ تشریف لائے تو آپ نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ نماز پڑھو بیت المقدس کے رخ کر کے. قرآن مجید میں کوئی آیت اس کی موجود نہیں ہے. اب جو حضور نے حکم دیا تھا اس کے دو امکانات ہیں. ایک تو یہ بھی ہے کہ حضور کو وحی خفی کے ذریعے سے اللہ کا حکم پہنچا ہو اور آپ نے وہ حکم لوگوں کو پہنچا دیا ہو. لیکن وحی جلی یعنی قرآن مجید جو وحی وطلو ہے اس میں اس کا ذکر نہیں ہے. وحی خفی تو اور بھی بہت سی شکلوں میں حضور پر آتی تھی اور وہ سب کی سب قرآن میں شامل نہیں. اور ایک شکل یہ ہو سکتی ہے کہ یہ حضور کا اپنا اجتہاد ہو جسے اللہ نے اون کر لیا. جیسے ہم حدیث کے بارے میں جانتے ہیں کہ حدیث حضور کے قول، حضور کے فعل اور حضور کی تقریر، تین چیزوں پر مشتمل ہوتی ہے. کوئی شے حضور نے فرمائی، یہ بھی حدیث ہے. کوئی کام حضور نے کیا اور اس کی کسی نے رپورٹ کی، کسی صحابی نے دیکھا اور اس کو رپورٹ، یہ بھی حدیث ہے. حالانکہ اس میں حضور کا کوئی قول نقل نہیں ہو رہا، حضور کا ایک عمل نقل ہو رہا ہے. اسی طرح کوئی کام حضور کے سامنے کیا گیا اور حضور نے اس پر منع نہیں کیا، روکا نہیں، نکیر نہیں کی، تو یہ بھی گویا کہ آپ کی طرف سے امپلائڈ ہو گیا کہ یہ سینکشن ہے. یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول کی طرف سے اسے بھی ایک طرح کی اکنالجمنٹ حاصل ہو گئی کہ یہ چیز بھی منظور ہے. تو یہ تقریر کہلاتی ہے حدیث کی اصطلاح میں، یعنی محمد الرسول اللہ کا قول، عمل اور تقریر. اسی طریقے سے ایک تقریر ہے اللہ کی طرف سے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی فعل کی. حضور نے ایک کام کیا، اجتہادن کیا، اپنی ایک سمجھ کے مطابق کیا، اپنی کسی مصلحت کو سامنے رکھ کر، دین کی مصلحت، اس کے اعتبار سے کیا، اور اللہ نے اس کے اوپر نکیر نہیں کی، روکا نہیں، تو گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تقریر ہو گئی، اس کی برقرار رکھا گیا اور یہ گویا کہ اللہ نے اس کو اون کر لیا. تحویل قبلہ کا معاملہ بھی یہی ہے کہ یہ بیت المقدس کی طرف رخ کرنے کا جو حکم ہے کہ یہ قرآن میں نہیں ہے. تو اب یا تو یہ وحی خفی تھی جس کے بنا پر حضور نے فرمایا، اور یا یہ کہ حضور کا اجتہاد تھا. لیکن وہاں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حضور نے اسے اون کیا ہے وحی جلی کے اندر. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ. ہم نے جو اس قبلے پر جس پر آپ تھے ہم نے آپ کو برقرار رکھا، وہ اس حکمت کے تحت کہ امتحان لے لیں ہم لوگوں کا کہ کون ہے وہ لوگ کہ جو رسول کا اتباع کرتے ہیں اور کون ہے وہ کہ جو اپنی ایڑیوں کے بل پیچھے مڑ جاتے ہیں. یعنی جن میں اپنی جاہلی عصبیت تھی اور اہل عرب ہونے کی مناسبت سے مکہ مکرمہ اور بیت اللہ کے ساتھ ان کی ایک والہانہ محبت تھی، اور وہ قبائلی بھی تھی، نسلی بھی تھی، قومی بھی تھی، جن کے اندر یہ عصبیت شدید تھی، اور وہ اب اس بیت المقدس کی طرف رخ کرنے کو پسند نہیں کریں گے تو وہ گویا کہ علیحدہ ہو جائیں گے، ان کی چھانٹی ہو جائے گی، معلوم ہو جائے گا کہ وہ رسول کے حکم کی اطاعت نہیں کر رہے بلکہ اپنی جو قدیم ان کی عصبیتیں ہیں، جو ان کی روایات ہیں، جو ان کے قومی شاعر ہیں، وہ ان سے زیادہ متعلق ہیں اور مربوط ہیں. لیکن یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ بات نہیں ہے. اگر تو حضور نے فرمایا ہوتا اور اس کی خلاف ورزی کر رہے ہوتا صحابہ کرام، تو پھر یہ بات نہ ہوتی کہ علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم، بلکہ وہ تو یہ ہوتا کہ علم اللہ انکم کنتم تختانون اللہ والرسول، جیسے کہ سورہ انفال میں آتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم. اہل ایمان، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خیانت مت کرو. اگر اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے کوئی واضح حکم آ چکا ہو تو پھر تو در حقیقت اس کی خلاف ورزی جو معصیت ہے، وہ تو گناہ ہے. اور اس کو صرف یہ نہیں کہا جا سکتا کہ تم اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے. یہاں چونکہ الفاظ یہ ہے کہ علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم، اللہ کے علم میں یہ بات ہے کہ تم اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے، کہ تمہارے اندر کوئی شے یہ کہہ رہی تھی کہ یہ کام غلط ہے جو تم کر رہے ہو، لیکن پھر بھی تم ارتکاب کر رہے تھے. تو یہ اپنے نفس کے ساتھ، اپنے ضمیر کے ساتھ گویا کہ خیانت ہو رہی تھی. اس بنا پر میں اس رائے کو زیادہ وقوی سمجھتا ہوں کہ حضور کا کوئی حکم نہیں تھا، بلکہ یہ کہ لوگوں نے قیاس کیا تھا کما کتب علی الذین من قبلہم، اس کے حوالے سے کہ شاید ہمارے ہاں بھی روزے کے احکام بالکل وہی ہے کہ جو سابقہ شریعت میں تھے، اور چونکہ ابھی وضاحت قرآن مجید میں نازل نہیں ہوئی تھی لہذا وہ ایک دغدغہ سا تھا ان کے دل میں، نہ یقین کے ساتھ معلوم تھا کہ اللہ نے اس کے رسول نے روکا ہے. وہ اگر یہ معلوم ہوتا تو بہت سے ان میں سے اگر کوئی ایسی حرکت کا ارتکاب کر رہے تھے تو ہرگز نہ کرتے، اس لیے کہ وہ سری معصیت ہو جاتی. لیکن یہ کہ چونکہ کوئی صراحت کے ساتھ حضور کی طرف سے یا اللہ کے کسی حکم کے تحت یہ بات نہیں آئی تھی، لہذا ارتکاب بھی کر رہے تھے اور دلوں میں یہ دغدغہ بھی تھا جس کو کہا گیا کہ علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم.
میرے نزدیک یہ تعبیر زیادہ قوی ہے اور ان الفاظ مبارکہ کے ساتھ زیادہ مناسبت رکھتی ہے. بہرحال رمضان کے روزے کو یہود کے روزے سے دو اعتبارات سے بالکل ممیز کر دیا گیا. ایک تو یہ کہ ہمارے ہاں روزہ جو ہے وہ طلوع فجر سے لے کر پاؤ پھٹنا جسے ہم کہتے ہیں, جبکہ سپیدہ سحر نمایاں ہو جائے, وہ دھاری سی سفید دھاری نمایاں ہو جائے افق پر, جسے ہم کہتے ہیں پاؤ پھٹنا, کفالق صبح, یہ فلق جو ہے پھٹ جانا, گویا کہ رات کی تاریکی کا پردہ چاک ہوا ہے اور ایک لکیر سی جو ہے سفیدہ سیاہ سحر جسے کہتے ہیں صبح کا, وہ ظاہر ہو گیا ہے. اس وقت سے شروع ہو کر اور غروب آفتاب تک جہاں سے کہ رات کا آغاز ہو جاتا ہے, یہ ہے روزہ. اور اس کے دوران کھانے پینے پر بھی پابندی ہے, اس کے دوران مباشرت پر بھی پابندی ہے, یہ ساری پابندیاں روزے کے اس عرصے کے دوران رہیں گی. البتہ رات پوری کی پوری اس سے مستثنا ہے, اس لیے کہ جیسے ہی سورج غروب ہوا روزہ ختم ہو گیا, اب کھانا پینا بھی مباح ہے, جائز ہے. اسی طریقے سے پوری رات کے دوران اپنی بیویوں کے ساتھ مباشرت بھی جائز ہے, اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. بلکہ خاص طور پر سحری کا تو پھر حدیث میں خصوصی حکم دیا گیا, تسحروا فإن فی السحور برکہ, سحری ضرور کیا کرو, یہ باغ امر ہے, گویا کہ یہ ایک طرح سے الامر للوجوب, اور وجوب نہ ہو تو استحباب تو لازمن ثابت ہو جاتا ہے امر سے کہ مستحب یہ ہے, بلکہ تاکید ہے حضور کی, تسحروا فإن فی السحور برکہ. اور یہ بھی فرمایا گیا کہ ہمارے اور یہود کے روزے کے مابین جو حد امتیاز ہے وہ یہ سحری ہے, تو سحری کے وقت یعنی طلوع فجر سے پہلے اٹھ کر کچھ کھانا پینا یہ گویا کہ مسنون ہے, بلکہ ایک اعتبار سے کہنا چاہیے مؤکد ہے, اس لیے کہ حضور نے اس کے لیے صیغہ جو ہے امر کا استعمال کیا ہے. تو ایک رات کے دوران تعلق زن و شو اس کے اوپر پابندی کوئی نہیں, اور دوسرے یہ کہ صبح کے وقت طلوع فجر سے پہلے کچھ کھا لینا پینا جو ہے اس کے اوپر بھی کوئی پابندی نہیں. تو یہ ہے در حقیقت اس پوری آیت کا مفہوم. اب اس میں اگر لفظوں کے بارے میں ہم جائیں گے تو اہل لکم لیلت الصیام رفس و الی نسائکم, رفس کہتے ہیں کوئی بھی شہوت کا کی بات, شہوت کے انداز میں کوئی بھی بات ہو, وہ عربی زبان میں رفس آتا ہے, لیکن یہ کہ اس میں یہاں پر جو کنایا ہے وہ باقاعدہ جسے ہم مباشرت کہتے ہیں, تعلق زن و شوق وہ مراد ہے. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, یہ بہترین استعارہ ہے, شوہر اور بیوی کے مابین کوئی پردہ نہیں ہے, جیسے میرا جسم اور میرا لباس, میرا لباس ہی تو در حقیقت پردہ ہے, میرے لباس اور میرے جسم کے مابین کوئی پردہ نہیں ہے. اسی طریقے سے گویا کہ شوہر اور بیوی جو ہیں وہ اتنے ایک دوسرے کے ساتھ قریب ہیں, اور ایک اعتبار سے اور بھی اس میں معنویت ہے کہ در حقیقت یہ زوجین جو ہیں وہ ایک دوسرے کی عفت و عصمت کے محافظ بن جاتے ہیں. جیسے یہ ہمارا لباس ہے جو ہمیں دھوپ سے بچا رہا ہے یا اور اثرات جو ہیں ماحول کے اس سے ہمیں بچا رہا ہے, ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے کسی کو بیوی دی ہوئی ہے تو گویا کہ اس کے پاس اپنی جو بھی جو اس کی جنسی خواہش اس کو پورا کرنے کا ذریعہ موجود ہے, تو وہ بے راہ روی سے بچتا ہے. عورت ہے, شوہر والی ہے, تو ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے بھی اپنی عصمت و عفت کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے گویا کہ اسے شوہر کی نعمت عطا کی ہوئی ہے. تو ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم فتاب علیکم. تو یہ میں عرض کر چکا ہوں, اس سے مراد یہ کہ تم سمجھ رہے تھے کہ یہ گناہ ہے, حالانکہ یہ گناہ نہیں تھا, لیکن یہ کہ تمہارے گمان کی وجہ سے تمہارے ضمیر جو ہے وہ آلودہ ہو رہے تھے, اس کے اندر جو گناہ کا ایک اثر انسان کے اوپر پڑتا ہے, ایک تو یہ کہ گناہ کے کچھ خارجی اثرات ہیں, ایک یہ کہ گناہ کا اثر جو ہے انسان کے باطن پر پڑتا ہے. جیسے حضور نے فرمایا کہ جب کوئی شخص گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک داغ لگ جاتا ہے, سیاہ دھبا. اب یہ وہ باطنی اثر ہے, تو ظاہر بات ہے کہ کوئی شے جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ شاید غلط ہے ممنوع ہے لیکن کر رہے ہیں, تو اس کا داخلی اثر تو آپ پر ہو گیا کہ آپ کے ضمیر کے اندر جو ہے وہ آلودگی پیدا ہو گئی, آپ کے دل کے اوپر وہ دھبا لگ گیا. علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم فتاب علیکم, تاب علیکم, تمہاری توبہ قبول فرمائی, یعنی یہ کہ تم پر عنایت فرمائی, نظر کرم سے تمہیں دیکھا, وعفا عنکم, اور جو کچھ اب تک ہو چکا ہے عدم وضاحت کی وجہ سے اس پر تمہیں معاف بھی کر دیا. فالآن باشروہن, تو اب تم ان کے ساتھ مباشرت کر سکتے ہو, تمہارا تعلق زن و شو جو ہے اس میں کوئی قدغن نہیں ہے راتوں کے دوران. وابتغوا ما کتب اللہ لکم, تلاش کرو جو کچھ بھی اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے. اس کے ایک معنی تو جو کیے گئے ہیں سب کے نزدیک متفق علیہ, وہ تو اولاد ہے, یہ جنسی تعلق جو ہے مباشرت ہے شوہر اور بیوی کی,
उसका एक हासिल है औलाद जो अल्लाह ताला ने किसी के लिए लिख दी है उसके हुसूल के लिए। जैसे अल्लाह ने आपके लिए रिस्क मुअय्यन किया हुआ है लेकिन आप उसके लिए मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं, चाहे खेत में हल चलाते हैं, चाहे दफ्तर में जाकर काम करते हैं, लेकिन ये इब्तिगा है, ये आप तलाश कर रहे हैं अल्लाह के रिस्क को। फैज़ा कुदरत सलात फंतशरू फिल अर्द वब्तगू मिन फज़लिल्लाह, नमाज जुमा के बारे में फरमाया गया जब नमाज अदा हो चुके तो तुम जमीन में फैल कर अल्लाह के फजल को तलाश कर सकते हो। तो अगरचे वो अल्लाह का फजल तुम्हारे लिए मुअय्यन है, तयशुदा है, लेकिन तलाश तुम करते हो। इसी तरह अल्लाह ने तुम्हें जो औलाद देनी है अल्लाह के इल्म में तो तय है, लेकिन यह कि उसके लिए ये ताल्लुक ज़न व शौ, ये रिश्ता इज़दिवाज जो अल्लाह ने ज़रिया बनाया। लेकिन मेरे नज़दीक इसमें एक और शय भी शामिल है, सिर्फ औलाद नहीं बल्कि एक तस्कीन जो हासिल होती है इस फ़ेल के ज़रिए से, इसलिए कि कुरान मजीद में दूसरे मकाम पर फरमाया गया लितस्कुनू इलैहा, ये जो एक ताल्लुक है इससे इंसान को उसके आसाब के अंदर एक तस्कीन की कैफियत पैदा होती है। तो ये भी अल्लाह की तरफ से एक अतिया है, अल्लाह ताला की तरफ से इंसानों के लिए एक खैर की बात है जो अल्लाह ने रखी है। मा कतबल्लाहु लकुम, अल्लाह ने तुम्हारे लिए इस फ़ेल के अंदर ये तस्कीन बख्श पहलू रख दिया है, तो हासिल करो, तलाश करो। फ़ज़ाना बाशरूहुन्न वब्तगू मा कतबल्लाहु लकुम वकुलू वश्रबू, अब ये सेहरी का हुक्म आ गया, खाओ पियो। हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतिल अस्वद मिनल फज्र, यहाँ तक कि तुम्हारे लिए वाज़ेह हो जाए, नुमाया हो जाए रात की स्याही के मुकाबले में सुबह का सफ़ेद धागा। अब यहाँ लफ्ज़ खैत आया है तो इसको एक सहाबी ने इसके लफ्जी मानी पे महमूल किया कि अपने पास अपने तकिए के नीचे दो धागे रख लिए, एक सफ़ेद एक स्याह, और वो मुंतजर रहते थे कि जब इतनी रोशनी हो जाए कि सफ़ेद और स्याह को मैं उनमें तमीज़ कर सकूँ तो गोया कि अब ये सेहरी के अख्तिताम का वक्त आया है। हुज़ूर ने फरमाया ये मुराद नहीं है, मुराद असल में ये है कि सफ़ेदाए सहर नुमाया हो जाए, जिसको हम पौ फटना कहते हैं, कि ये लकीर जो है चूँकि वो एक लकीर की शक्ल में आती है तो खैत का लफ्ज़ उसे कहा गया है कि ये स्याह धारी जो है रात की उससे सुबह की सफ़ेद धारी जो है वो नुमाया हो जाए। सुम आतिम स्याम अल्लैल, फिर ये कि रोज़े को पूरा पूरा करो, अब उसकी सारी पाबंदियाँ जो है ताल्लुक ज़न व शौ पर भी पाबंदी है, खाने पीने पर भी पाबंदी है, और भी पाबंदियाँ हैं, कोई लघु बात ना हो, गालम गलोच ना हो। जब कहा जाता है कि अगर तुमसे कोई शख्स झगड़ना चाहे तो भी कह दो भाई मैं रोज़े से हूँ, मैं इस वक्त आपकी इस बात का कोई जवाब नहीं दे सकता। तो ये सारी चीज़ें उसमें शामिल हैं, अखलाकी पाबंदियाँ भी हैं, और ये तो कानूनी पाबंदियाँ हैं कि खाने पीने पर पाबंदी है और ताल्लुक ज़न व शौ पर पाबंदी है। इला लैल से अहले तशय्यो ने यह निकाला है कि जब रात कहा गया है तो इसका मतलब यह कि रात का कुछ ना कुछ हिस्सा इसमें शामिल होना चाहिए। इला लैल, ये असल में फिका की एक बड़ी बहस है कि जब यह कहा जाता है कि अपने हाथ धो लो कोहनियों तक इलल मराफिक, तो अब ये मराफिक जो है कोहनी जो ये हद हो गई, गायत हुई, तो आया गायत मुगैया में दाखिल है या नहीं, ये फिका में बहस होती है कि जब इसको कहा गया यहाँ तक धो तो आया इसको भी धोना ज़रूरी है या यहाँ तक इसके नीचे नीचे तक धो लिया तो काफ़ी हो जाएगा। तो हमारे यहाँ वुज़ू के मामले में तो यही है कि ये गायत मुगैया में शामिल है, यानी यह कि कोहनियों को भी धोना होगा बाजुओं के साथ, और ये कि इसी तरीके से टखनों को भी धोना होगा पाँव के साथ। लेकिन यहाँ जो है रोज़े के मामले में अहले सुन्नत के नज़दीक रात का आगाज़ जो है वो दर हकीकत रोज़े का इख्तिताम है, और रात का आगाज़ जो है वो ग़ुरूब शम्स है, सूरज का ग़ुरूब हो जाना। बहरहाल इसमें अहले तशय्यो ये समझते हैं कि रात का थोड़ा सा हिस्सा उसमें भी शामिल होना चाहिए, लिहाजा वो 5-7 मिनट देर करते हैं, वो आपके इल्म में है। वला तुबाशिरूहुन्न वअंतुम आकिफून फिल मसाजिद, ये इजाफी पाबंदी अब है एतिकाफ की, गोया कि इस आयत में रमज़ान मुबारक से मुतालिक अब सारी बातें जमा हो गई। ये मसनून एतिकाफ आपको मालूम है कि 21वीं शब से शुरू होता है, 20वें रोज़े का इफ्तार जो है वो आदमी जाकर एतिकाफ में दाखिल होकर वो इफ्तार करता है, और फिर चाँद के तुलू होने के बाद ईद का चाँद देखने या उसकी इतला मुसद्दका आने के बाद ही वो शख्स फिर उसे एतिकाफ से बाहर निकलता है। ये अरसा जो है एतिकाफ़ मसनून, अगरचे एक नफली एतिकाफ़ भी होता है, आप थोड़ी देर के लिए 2 घंटे की नियत करके मस्जिद में दाखिल हो जाएं, वहाँ बैठें, अल्लाह का नाम लें, हुक्म तिलावत करें, कुरान पढ़ें, ठीक है, ये 2 घंटे आपने एतिकाफ़ में बसर किए। लेकिन ये कि ये मसनून एतिकाफ़ नहीं कहलाता, ये नफली एतिकाफ़ है। इसलिए कुछ लोग कहते हैं जो ज़रा दीन के मामले में आपको काफ़ी ऐसी सहूलतें भी बहम पहुँचाते हैं कि एक जो सवाब है वो खामखा भी हासिल हो जाए बग़ैर किसी इजाफी आपकी मेहनत के, कि जब भी मस्जिद में दाखिल हो नमाज के लिए एतकाफ़ की नियत कर लो, तो ये दर हकीकत
یہ میرے نزدیک جو ہے ذرا اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کرنا کہ جو مناسب نہیں ہے. اعتکاف جو نفلی ہوگا وہ بھی یہ ہوگا جبکہ آپ اسی اعتکاف کی نیت سے مسجد میں جا رہے ہیں, یہ نہیں کہ جا تو رہے ہیں نماز مغرب پڑھنے کے لیے لیکن اس کے ساتھ ہی صرف اعتکاف کا اضافی ثواب حاصل کرنے کے لیے نیت بھی اعتکاف کی کر لی جائے. بہرحال یہ میرے ذوق کے اوپر جو ہے گراں گزرنے والی بات ہے, لیکن علماء اس کو جائز کہتے ہیں. لیکن اعتکاف مسنون وہ ہے جو میں عرض کر چکا. اس دوران میں راتوں میں بھی یہ پابندی ہے کہ یہ مباشرت نہیں ہوگی, کوئی تعلق زن و شو نہیں ہوگا. یہ ہو سکتا ہے کہ کسی کی اہلیہ مسجد میں آ کر کوئی مشورہ کرنا ہو, بات چیت کرنی, اس پہ ملاقات کے اوپر پابندی نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ مباشرت نہیں ہوگی. تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا, یہ اللہ کے حدود ہیں تو تم ان کے قریب بھی نہ پھٹکو. قرآن مجید میں حدود اللہ کے ساتھ یہ دو طرح کے الفاظ آتے ہیں, فلا تعتدوها اور فلا تقربوها. ایک تعتدو ہے, اعتداء ہے, یعنی پھلانگ جانا, یہ اللہ کے حدود ہیں ان کو مت پھلانگو, ان سے تجاوز نہ کرو, ان کو کراس نہ کرو. اور ایک یہ ہے, اور یہ احتیاط کا تقاضا ہے, کہ ان سے کچھ فاصلے پر رہو. مبادہ یہ ہے کہ بالکل آخری حدوں کو پہنچ جاؤ تو پھر ذرا سا بھی اگر ذہول ہو جائے, ذرا سا نسیان ہو جائے, ذرا سا کوئی جذبات کے اندر کوئی ایک اٹھان پیدا ہو, کوئی ابھار پیدا ہو جائے تو آدمی جو ہے وہ جلدی سے کراس کر جائے. تو ہونا یہ چاہیے کہ ذرا کیپ ایٹ اے سیف ڈسٹینس, جسے آپ انگریزی میں کہتے ہیں, تھوڑا سا فاصلے پر رہو. حضور نے اس کو ایک حدیث سے بیان کیا ہے کہ الا ان لکل ملک حق, ہر ہمن, ہر بادشاہ کی ایک محفوظ چراگاہ ہوتی ہے. وہ ایک علاقہ ہوتا تھا جس میں بادشاہ کے اپنے مویشی چڑھ سکتے تھے, عام رعایا کے مویشی نہیں جا سکتے تھے, یہ محفوظ چراگاہ ہے, ہما ہے. اب آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی گڈریا اپنے جو بھی گلہ ہے اس کا, بھیڑوں بکریوں کا, وہ بالکل اس چراگاہ کے عین سرحد تک لے جائے گا تو اس کا اندیشہ ہے کہ کوئی بھیڑ یا بکری چھلانگ لگائے اور بادشاہ کی ہما میں داخل ہو جائے تو پکڑا جائے گا, اب اس کا جو ہے وہ مجرم ثابت ہو جائے گا. لہٰذا ذرا اس ہما جو ہے اللہ تعالیٰ کی حما ہے, اس کے محارم, جن چیزوں کو اس نے حرام کر دیا ہے. اللہ محارمہ, اللہ کی یہ محفوظ چراگاہ کے مانند ہے, اس میں تمہیں داخل نہیں ہونا ہے. لیکن جیسے کہ اگر کوئی گڈریا اپنا گلہ لے جائے گا بالکل قریب تو اندیشہ ہے کہ کوئی بھیڑ بکری کوئی اور جانور جو ہے وہ پھلانگ کر چلی جائے اس میں, اسی طرح اگر تم بھی بالکل قریب پہنچ جاؤ گے حرام کے تو یہ ہے کہ اس کا اندیشہ ہے کہ کسی وقت تم حرام میں ملوث ہو جاؤ. تو کیپ ایٹ اے سیف ڈسٹینس, اسی کو یہاں پر کہا گیا ہے فلا تقربوها, ان سے ذرا فاصلے پر رہو, ان کے بالکل آخری حدوں تک نہ جاؤ. کذالک یبین اللہ آیاتہ للناس لعلہم یتقون, اسی طرح اللہ تعالیٰ واضح کرتا ہے اپنی آیات کو لوگوں کے لیے تاکہ وہ بچ سکے. اب یہاں یہ تقویٰ جو ہے اپنے اصل لغوی مفہوم میں آ رہا ہے, میں عرض کر چکا ہوں وقا یقی معنی کیا ہے, بچانا, کسی دوسرے کو بچانا. ابتقا یا اتقا اس کے معنی خود بچنا, تاکہ تم بچ سکو. اب یہ سارے احکام واضح کر دیے گئے, تمہارے سامنے ساری تفاصیل آ گئی, اب اس کا کوئی امکان نہیں ہے کہ کسی شبہ کی بنا پر, کسی مغالطے کی بنا پر, کسی اپنے گمان کی بنا پر تم اپنے نفس کے ساتھ خیانت کرو. اب تو گویا کہ الحلال و بین والحرام و بین, یہ تجھے بالکل واضح ہو چکی ہے کہ یہ جائز ہے اور یہ ناجائز ہے, تاکہ تم بچ, تاکہ وہ بچ سکیں, تقویٰ کی روش اختیار کر سکیں. اچھا اب دیکھیے چھٹی آیت جو آخری آیت آ رہی ہے اس رکوع کی, اس میں اب ایک بڑا ایسا مضمون بیان ہو رہا ہے جس کا براہ بظاہر کوئی تعلق رمضان کے ساتھ یا روزے کے ساتھ ہے ہی نہیں, بلکہ یہ کہ یہ شریعت کا ایک اور دائرہ ہے کہ حرام خوری سے انسان بچے اور ایک دوسرے کا مال جو ہے وہ کسی حرام طریقے پر ہڑپ نہ کرے. یہ شریعت کا ایک حکم ہے, بہت بڑا حکم ہے, یعنی یہ کہ حفاظت جان حفاظت مال, حرمت جان حرمت مال, ان دونوں ہی کے اوپر در حقیقت انسانی معاشرہ جو ہے اس کے صحت اور اس کی تندرستی کا دار و مدار ہے. لیکن اس آیت کا یہاں آنا, اس کے کیا معنی ہے اس پر ہم غور کریں گے. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ, مت کھاؤ اپنے مال آپس میں باطل طریقے پر. دیکھیے اموالکم کہا ہے, یعنی یہ مال جو بھی ہے, کچھ مال میرے پاس ہے, کچھ آپ کے پاس ہے, کچھ کسی اور کے پاس ہے, کچھ کسی اور کے پاس ہے, تو یہ تو ایک تو ہماری انفرادی ملکیت ہوئی, یہ میری انفرادی ملکیت ہے, یہ آپ کی انفرادی ملکیت ہے, یہ اس کی, لیکن قومی اعتبار سے یہ سب ہماری مشترکہ ملکیت ہے, یہ مسلمانوں کا گویا کہ ایک مشترکہ مال ہے. تو تم اس مشترکہ مال میں ایک دوسرے کے مال کو ہڑپ کرنے کے لیے باطل طریقے اختیار نہ کرو. یعنی اب ظاہر بات ہے کہ اگرچہ مال تو تم سب کا ہے, یہ جب اس کا ہے تب بھی مسلمان قوم کا ہے, میرا ہے تب بھی مسلمان قوم کا ہے, تمہارا ہے تب بھی مسلمان قوم کا ہے, تو اموالکم تو ہے یہ سب کے لیے. لیکن ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل,
لیکن جب یہ ایک تعین ہو جاتا ہے کہ یہ مال اس کی تحویل میں, ہم یہ کہہ دیں گے اللہ کی طرف سے اس کی امانت میں ہے اس وقت یہ مال, یہ امین ہے, یہ تو کہا گیا نا کہ یہ در حقیقت انسان کے پاس جو کچھ ہے وہ امانت ہے, اصل میں تو مالک اللہ ہے, لہذا وہ اس کے پاس امانت ہے یہ اس کے پاس, لیکن ایک دوسرے کے پاس جو امانتیں ہیں ان میں باطل طریقے سے دست درازی مت کرو کہ اس کے پاس جو امانت ہے اللہ کی اس کو تم باطل طریقے سے ہڑپ کرو. اب یہ باطل طریقے پر ہڑپ کرنا چوری سے بھی ہو سکتا ہے, ڈاکے سے بھی ہو سکتا ہے, اور یہ کہ دھوکہ دے کر کاروبار کے اندر دھوکہ دیا جا رہا ہے, جھوٹ بولا جا رہا ہے, اب مال فروخت کیا جا رہا ہے اور اس کی جو ہے خرابی ظاہر نہیں کی, یہ سب باطل میں آ جائے گا. یعنی یہ کہ بالکل جائز طریقے سے جو صحیح ہو بالکل واضح ہو, اب ظاہر بات ہے بیع و شرع ہے, آپ کہیں کسی دکاندار سے جا کر کوئی شے خریدتے ہیں, اس نے یہ قیمت لی ہے, آپ نے وہ قیمت ادا کی ہے, اور یہ کہ ظاہر بات ہے کہ اس میں اس نے کچھ کمایا ہے, اگر آپ نے جوتا خریدا ہے 200 روپے کا, ہو سکتا ہے اس میں 20 روپے کمائے ہوں, لیکن یہ کہ اس نے جائز طریقے سے کمایا ہے, اس نے آپ کو کوئی دھوکہ نہیں دیا, آپ سے فریب نہیں کیا, کوئی جھوٹ نہیں بولا, مال ہے, اور آپ جائیں دوسری دکانوں پر بھی دیکھیں, دیکھ کر تقابل کر کے خرید لیں, تو اس نے آپ سے کچھ حاصل تو کر لیا, آپ کے 20 روپے اس کے پاس پہنچ گئے, لیکن یہ جائز طریقے سے پہنچے, جس کو قرآن مجید کہتا ہے اللہ تکون تجارتن انتراضم, کہ تجارت ہو رضامندی کے ساتھ, اس میں بھی اگر ایکسپلائٹیشن ہو جائے گی, اس میں بھی اگر یہ ہوگا کہ ہولڈنگ ہو جائے اور ایک جو مصنوعی قلت پیدا کر کے قیمتیں بڑھا دی جائیں, یہ بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا گناہ ہے. اس میں یہ بھی ہے کہ آپ نے کوئی شے فروخت کی ہے, جیسے کہ دیکھا کہ ایک شخص جو ہے وہ گندم بیچ رہا تھا, تو اس وہ جو گندم جو ہے وہ کہیں سیلاب زدہ گندم تھی, اس نے وہ جو سیلاب زدہ تھا نیچے کر دیا, اور جو بہت صاف گندم تھی اسے اوپر کر دیا ڈھیر کے, اب یہ دھوکہ ہو رہا ہے, فریب دیا جا رہا ہے. تو یہ فریب سے, دھوکے سے, چوری سے, ڈاکے سے, جو بھی تم ایک دوسرے کا بال کھا رہے ہو, یہ بات بالباطل ہے, مت کھاؤ. ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل, اور ایک خاص بات کہی جا رہی ہے کہ جو کسی بھی منظم معاشرے میں, ظاہر بات ہے کہ کوئی حکومت ہوتی ہے تو حکام ہوتے ہیں, ان کے کچھ اختیارات ہوتے ہیں, ان اختیارات کو غلط طور پر استعمال کرانے کے لیے انہیں رشوت دینا, ولا تدلوا بها الى الحکام, یہ دلو کہتے ہیں عربی زبان میں ڈول کو, ادلا دلوہ, یہ آتا ہے سورہ یوسف میں, حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے جو ایک کنویں میں پھینک دیا تھا, تو پھر جو ایک قافلے کا سقا جو ہے وہ آگے آیا پانی لینے والا, تو اس نے اپنا ڈول نیچے ڈالا, تو حضرت یوسف نے اس کو پکڑ لیا, اب وہ سمجھ رہا تھا میں پانی کھینچ رہا ہوں, وہ تو آگے حضرت یوسف برآمد ہو گئے, تو اس نے کہا یا بشرا ہذا غلام, یہ تو ہمیں ایک بہت بڑی نعمت اور دولت مل گئی, یہ غلام مل گیا, اسے ہم بیچیں گے پیسے کھڑے کریں گے. تو یہ ادلا دلوا کہتے ہیں, اس نے اپنا ڈول نیچے ڈالا, تدلو بہا, تم اپنے مال کو ڈول کے طور پر استعمال نہ کرو, ال الحکام, حکام تک پہنچنے کے لیے, حکام رسی کے لیے, اپنا مال انہیں تھوڑا سا دو, لتاکلوا فریقا من اموال الناس بالاسم, تاکہ تم لوگوں کے, دوسرے لوگوں کے کچھ مال کو گناہ کے طریقے پر ہڑپ کر سکو. یہ ہے جو رشوت کا معاملہ ہوتا ہے, اور یہ بات نوٹ کیجئے, عام جو ہمارے ہاں مشہور ہے غلط العام, اس کے بالکل برعکس بات ہے. ہم کہتے ہیں فلاں افسر بڑا راشی ہے, راشی عربی زبان میں کہتے ہیں رشوت دینے والے کو, لینے والے کو نہیں, راشی وہ ہے جو رشوت دیتا ہے. الراشی والمرتشی کلاہما فی النار, حضور کی جو حدیث ہے, رشوت دینے والا اور رشوت قبول کرنے والا, یہ دونوں جہنمی ہیں. ہمارے ہاں راشی کا لفظ آتا ہے رشوت خور کے لیے, حقیقت میں یہ راشی کا لفظ ہے رشوت دینے والے کے لیے, اور کسی معاشرے میں رشوت جو عام ہوتی ہے وہ اسی طرح سے ہوتی ہے کہ پہلے لوگ حاکموں کو خوگر بناتے ہیں رشوت کا, ان کے منہ کو یہ خون لگا دیتے ہیں, اور وہ اس لیے, اب آج کل یہ ہوتا ہے کہ حکومت کا کچھ حق ہے, اسے ٹیکس آپ سے وصول کرنا, یہ اس کا حق ہے, آپ اس کا حق ہڑپ کرنے کے لیے آپ نے آئی ٹی او کو رشوت دے دی, اس لیے کہ آپ نے اگرچہ یہ نہیں کسی اور آدمی کا, کسی اور شہری کا حق تو نہیں مارا, لے حکومت کا حق مار لیا, یا یہ کہ کوئی مقدمہ ہے کسی جگہ پر اور کوئی قاضی ہے, اور آپ نے اس کو, اس سے اپنے حق میں فیصلہ لینے کے لیے اور کسی دوسرے کی زمین کا کوئی ٹکڑا یا کوئی اور شے ہڑپ کرنے کے لیے اسے رشوت دے دی. تو عموماً یہ ہوتا ہے کہ پھر جب یہ رشوت کا خون لگ جاتا ہے بو کو, تو پھر وہ آپ کو آپ کا جائز حق بھی نہیں دیتے جب تک کہ آپ کچھ نہ کچھ ان کو دینا دے, جیسا کہ ہمارے ہاں ہو گیا ہے کہ لوگ پوچھتے بھی ہیں کہ صاحب کوئی کام ہمارا جائز حق ہے, وہ ہمارا بالکل حق ہے, ہم کسی اور کا حق نہیں مار رہے, نہ کوئی حکومت کے جو محاصل ہیں, جو اس کے ٹیکسز ہیں ان سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں, بجلی کا کنیکشن لگوانا ہے,
वो बात आगे चलती ही नहीं जब तक रिश्वत न दी जाए, वो इसलिए कि अब उनके मुंह को रिश्वत लग चुकी है। लेकिन असल में रिश्वत का आदि बनाते हैं लोग खुद हुक्काम को, उनके मुंह को ये खून लगा देते हैं ताकि लोगों का माल जो है वो हड़प करें, और किसी तरीके से चाहे वो माल हुकूमत का है, अगर टैक्सेस का मामला तो हुकूमत का हक हड़प कर रहे हैं, और अगर किसी और का माल है तो उसको हड़प कर रहे हैं। तो ये जानते बूझते कि ये चीज़ जो है गलत है, बुरी है, ख़राब है, तुम ये हरकत मत करो। ये तो इस आयत का यूँ समझिए कि अफाज के एतबार से मफहूम हो गया। अब रब्त पर गौर कीजिए। रब्त ये है कि सबसे पहली आयत भी ख़त्म हुई थी लफ्ज़ तकवा पर, या अय्युहल लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। अहले ईमान, तुम पर रोज़ा रखना फ़र्ज किया गया जैसे तुमसे पहले लोगों पर किया गया था, उम्मतों पर किया गया था, ताकि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो जाए। फिर पांचवीं आयत खत्म हुई लअल्लहुम यत्तकून, ताकि उनमें तकवा हो, वो बच सके। अब इसमें एक अमली सवाल पैदा होता है कि तकवा का मेयार क्या है, तकवा का लिटमस टेस्ट कौन सा है, कैसे मालूम होगा कि तकवा है या नहीं है। आप जाहिर बात है कि कोई चीज़ एसिडिक है या एल्कलाइन है उसका फैसला करते हैं लिटमस पेपर के जरिए से, वो नीला जो है सुर्ख हो गया या सुर्ख जो है वो नीला हो गया तो मालूम हो गया ये एसिडिक है और ये एल्कलाइन है। लेकिन ये है कि कैसे मालूम होगा कि तकवा है क्या। तो यहाँ अगरचे हमारे तसव्वुरात में तो कुछ मज़ाहिर हैं, ख़ास लिबास है, ख़ास बदाकता है, दाढ़ी रखी हुई है, लिबास जो है शलवार है, पाजामा है, वो तखने से ऊंचा है, या कोई ना कोई अमामा भी सर पर बांधा हुआ है, जो भी है एक एक बदाकता है मजहबी लोगों की। तो हमारे जहनों में तकवा की तस्वीर ये है, जैसा कि हम देख चुके हैं आयतुल बिर में, लैसल बिर्र अन तुवल्लु वजूहकुम क़िबलल मशरिक वल मग़रिब वलाकिन्नल बिर्र मन आमना बिल्लाह। अब ये पूरी आयत जहन में रखिए और आखिर में ख़त्म हुई उलाएकल लज़ीना सदकू व उलाएका हुमुल मुत्तकून। मुत्तकी तो ये होते हैं जिनका ये किरदार है जो आयतुल बिर के अंदर तफसील के साथ बयान हो गया। तो यहां पर फरमाया गया कि इसमें जो सबसे ज्यादा लिटमस टेस्ट है वो दर हकीकत अकले हलाल है। अगर अकले हलाल है तो तकवा है, अगर नहीं है तो तकवा नहीं। ये नवाफिल से नहीं है कि आप खूब नमाजें पढ़ते हैं, खूब रोजे रखते हैं और हराम खोरी कर रहे हैं। अगर हराम खोरी है तो फिर तकवा नहीं, तकवा की नफी है। गोया कि लिटमस टेस्ट जो है तकवा का वो ये है कि इंसान अपने पेट में और अपने बाल बच्चों के पेट में लुकमा हराम ना डाले बल्कि सिर्फ हलाल पर इत्तेफाक करे। ये है इसका रब्त के दर हकीकत तकवा, जो मकसूद है रोजे की इबादत का लअल्लकुम तत्तकून। और ये सारे अहकाम जो तुम्हें दिए जा रहे हैं उसका मकसूद ये है लअल्लहुम यत्तकून। तो उसके लिए तुम्हारे सामने एक मेयार रहना चाहिए कि वो मेयार क्या है, अकले हलाल। हराम खोरी अगर है तो तकवा नहीं। जिसके लिए कि सबसे ज्यादा जो लर्जा देने वाली हदीस है वो ये है कि हुजूर ने तस्करा किया एक शख्स का, अशखसा अकबरा युतीलु सफ़रा, बड़ा लंबा सफ़र करके आया है हज के लिए या उम्रे के लिए, और उसके जो एहराम बांधा हुआ है गुबार आलूद है, बाल जो है उसके अंदर भी गर्दा है, अटा हुआ है उसका सर जो है, सर के बाल अटे हुए हैं गर्दे से, और वो आकर बाद हाथ ऊँचे करके यमुद्दो यदैही लस्समा या रब, वो अल्लाह को पुकार रहा है परवरदिगार परवरदिगार। फाना युस्तजाब उल जालिक, इस शख्स की दुआ कबूल कैसे हो ही नहीं सकती। व मत अमहू हराम व मल बसहू हराम व मशरबहू हराम व गुज़िया बिल हराम, जबकि उसका खाया हुआ हराम का, उसका पिया हुआ हराम का, उसका पहना हुआ जो है एहराम के जो तौलिया कीमती उसने खरीदे हैं वो भी हराम की कमाई से, और इसी तरीके से उसका जिस्म जो बना है तनोतोश वो भी हराम की कमाई से। तो गोया के कबूलियत दुआ के जो तमाम हो सकते हैं अवामिल वो सब जमा हो गए। एक सफ़र की हालत में इंसान की दुआ कबूल होती है, इस तरह से इंसान जो है एक आजजी की कैफियत में हो कि उसका सर भी जो है गर्द आलूद है और लिबास जो है वो भी गर्दे से अटा हुआ है, लंबा सफ़र करके आया है, खर्च करके आया है, बैतुल्लाह में है, या ये कि वो पहुंचा हुआ है जबलुर रहमा पर और कई घंटे हो गए उसे, दो घंटे से उसने हाथ फैलाए हुए, लोग खड़े रहते हैं, इसमें कोई शक नहीं, हाथ शल हो जाते हैं, बाद लोग जो है उनके लिए तो मुमकिन नहीं होता, लेकिन बहुत से लोग हैं जो मुसलसल हाथ को उठाए रखते हैं। लेकिन अगर वो हराम खोरी है तो ये सारी चीजें जो है जिसको आप कहते हैं कि मल्टीप्लाइड बाय ए बिग जीरो, इट बिकम जीरो, वो सारा का सारा मामला एक बड़े जीरो से ज़र्ब खाकर वो जीरो हो जाता है। तो ये है असल में इस आयत का, ये नज़्म के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक है, और वो ये है कि तकवा का मेयार है अक्ल हलाल।
अब इसके बाद जो 24वां रुकू शुरू हो रहा है, जिसकी कि हमने अक्सर व बेशतर आयात पढ़ ली है, तो आखिरी आयत रह गई है, वो बहुत तवील है। यहां पहले तो रब देख लीजिए कि अब यहां असल में तो जिक्र शुरू होना है हज का, ये मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं। चुनाचे पहली आयत जो यहां पे आ रही है, दो आयतें, वो हज के जिम्मन में ही है, लेकिन उसके दरमियान में फौरन क़िताल का हुक्म आ गया और उसके रब्त जो है दोनों से जुड़ जाएगा, इसलिए कि दर हकीकत क़िताल फी सबीलिल्लाह का जो पहला टारगेट था, पहला ऑब्जेक्टिव, वो यही था कि बैतुल्लाह को मुशरिकीन के तसल्लुत से आज़ाद कराया जाए। ये बैतुल्लाह जो हज़रत इब्राहिम और इस्माईल ने इसकी ताबीर की थी, तो खुदाए वाहिद की इबादत के लिए, रब्बना लियुकीमुस्सलाह, ताकि ऐ अल्लाह तेरे लिए यहाँ पर नमाज कायम की जाए। उसके लिए जो कहा गया था कि अज़्ज़िन फ़िन्नास बिलहज, अब इसके लिए हज की भी तुम निदा लगाओ, पुकारो लोगों को। तो ये तो तौहीद का मरकज़ था, जिसको कि 360 बुत रख कर शिर्क का अड्डा बना दिया गया और मुशरिकीन उसके मुतवल्ली बनकर बैठे हुए हैं, और अहले ईमान के लिए वो अब जाना वहाँ पर जो है वो ममनू है, वो जा नहीं सकते, ना हज कर सकते हैं, ना वो उमरा कर सकते हैं, उनके लिए पाबंदियाँ हैं। तो गोया कि अब जबकि हुजूर को और मुसलमानों को अल्लाह ताला ने एक जगह अता फरमा दी, एक बेस जिसे हम कहते हैं, किसी बेस से ही दर हकीकत कोई ऑफेंसिव लॉन्च होता है, पहले कोई कायदा हो, कोई बेस हो, फिर उससे आगे जो है आपको इकदाम करेंगे, वो बेस अल्लाह ने मदीने में अता कर दिया। तो अब किताल, और किताल का पहला हदफ जो है वो यही है कि बैतुल्लाह को लिबरेट कराया जाए और ये जो अर्ज हरम है इसे मुशरिकीन के तसल्लुत से आज़ाद कराया जाए। इस हवाले से हज के जिक्र से पहले ही, बल्कि कहना चाहिए असल मनासी के हज के जिक्र से पहले किताल का हुक्म आ गया, और इसका साबिका रुकू से ताल्लुक ये है जो मैंने शुरू में अर्ज किया था कि अरब सौम से जो वाकिफ थे वो इस एतबार से कि वो अपने घोड़ों को रोज़ा रखवाया करते थे, उन्हें भूख और प्यास का और धूप की शिद्दत बर्दाश्त करने का आदि बनाते थे, तो उसी से लफ्ज लिया है कुरान मजीद ने ये सौम। तो गोया कि तुम्हें भी अब किताल के लिए तैयारी करने के लिए ये तुम्हें मुशक्कत कराई गई है कि तुम पूरे पूरे दिन जो है भूख और प्यास को बर्दाश्त करो और ये सख्तियां झेलो। तो गोया के उससे भी एक रब्त है कि ये सौम के अहकाम के खत्म होते ही फौरन अब यहां पर किताल का हुक्म आ रहा है, बल्कि उसके अंदर आगाज कर दिया गया है हज के जिक्र का, अगरचे मनासिक हज जो है वो इन छह आयतों के बाद आएंगे। फरमाया यसलूनक अहिल्ला, अहिल्ला जमा है हिलाल की, हिलाल कहते हैं जो नया चांद होता है, पहली तारीख का चांद वो हिलाल है। तो अहिल्ला के बारे में अब तीन आ रहा है, एक राय ये है कि ये हिलाल जो है ये एक हिलाल, लेकिन ये कि हर महीने आने वाले हिलाल जो है तो गोया कि इसलिए जमा आ गई है। एक राय यह कि अहिल्ला जो है इसी हिलाल की जो घटती बढ़ती सूरतें हैं, यही हिलाल बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, पूरा चांद हो गया, फिर घटना शुरू हुआ, घटना शुरू हुआ, फिर वो ये कि फिर वही हत्ता आद अकल अर्जुन कदीम, जैसे वो पहली शब का चांद था वैसे ही आखिरी जो चांद है वो भी वैसा ही रह गया। तो इसको घटने बढ़ने वाली सूरतों को अहिल्ला कहा गया है। लेकिन एक राय जो खासतौर पर मौलाना अमीन असर इस्लाही साहब ने बयान की है, मुझे उसमें बहुत वजन मालूम हुआ, वो ये कि यहाँ दरहक अल अहिल्ला हिलाल जो है वहाँ पे अरब में किसी महीने के लिए भी आता था, जैसे लैल का लफ्ज आता है तो रात दिन के लिए आता है, सब आलयाल इन व समानियत अयाम, लेकिन ये कि कहीं ऐसा भी होता है सिर्फ वो रातों का जिक्र होता है, लेकिन ये कि इसी तरीके से हिलाल से मुराद दरहकीकत महीना होता है। और उनका ख्याल ये है कि यहाँ दरहकीकत अशरे हुरुम के बारे में सवाल किया गया था कि ये जो हराम महीने हैं, अब किताल का हुक्म अगर आ रहा है और किताल के हुक्म के ज़िमन में अगर कहीं मसला आ जाए कि अशरे हुरुम की हुरमत जो है वो पामाल होने का अंदेशा हो तो क्या किया जाए, या इसी तरीके से हरम की सरजमीन है कि वहाँ पर कत्ल गारत जो है ममनू है, हरम का इलाका है, अगर इसी किताल के ज़िमन में कोई ऐसी नौबत आ जाए कि वहाँ इकदाम करना पड़े मजबूरन तो उसका क्या हुक्म होगा, आया ये हुरमतें हर हाल में बरकरार रहेंगी, कोई भी इसको जो है इसके मामले में कोई एक्सेप्शन कोई इस्तिस्ना नहीं है, या ये कि इसके अंदर कोई इस्तिस्ना है। क्योंकि ये वाकया भी हो गया था, बिलफेल यूँ समझ लीजिए इसके पस मंजर को जानने के लिए, कि दर हकीकत एक है इज़्न क़िताल, एक है हुक्म क़िताल, इन दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इज़्न क़िताल जो हुआ है वह सूरह हज की आयत से हुआ है, उज़्ना लिल्लज़ीन युक़ातलूना बिअन्नहुम ज़ुलमू व इन्नल्लाह अला नस्रिहिम लक़दीर। और इस आयत में युकातलून तो है वो आम क़िरात है, इमाम आसिम की जो क़िरात है वो यही है हफ्स की रिवायत से, लेकिन एक रिवायत ये भी है युकातलून बेअन्नहुम ज़ुलमू, इजाज़त दी गई उन लोगों के लिए जो अब किताल कर रहे हैं,
اس بنا پر کہ ان پر ظلم کیا گیا. اور ایک روایت یہ ہے جو میں نے عرض کیا, عام طور پر جو ہمارے ہاں معروف ہے, یقاتلونا, جن پر جنگ ٹھونس دی گئی ہے ان پر ظلم کیا گیا ہے, تو اس لیے اب ان کے ہاتھ کھولے جا رہے ہیں. یعنی مکے میں تو ان کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے, کفو ایدیکم, اپنے ہاتھ بندھے رکھو. اگرچہ اس کے بارے میں بھی وہی بات ذہن میں رکھیے کہ یہ الفاظ کسی مکی صورت کے اندر موجود نہیں ہے, بلکہ سورہ نساء میں آئے ہیں. کہ ذرا خیال کرو, ایک زمانہ وہ تھا جب تم سے کہا گیا تھا کہ اپنے ہاتھ رو کے رکھو, بندھے رکھو, کوئی جوابی کارروائی نہ کرو. وہ بھی معلوم ہوتا ہے اب دو ہی امکانات ہیں کہ حضور نے حکم دیا تھا. اب حضور نے حکم دیا تھا تو دو امکانات ہیں, یا تو اپنے اجتہاد کی بنیاد پر دیا تھا جسے اللہ نے اون کر لیا, تقریر اللہ کی طرف سے ہو گئی, برقرار رکھا اللہ نے اسے, اور یا یہ ہے کہ اللہ نے بذریعہ وحی خفی حضور کو کہا کہ اپنے ساتھیوں کو آپ یہ حکم دے دیجئے. لیکن یہ ہمیں معلوم ہے کہ صحابہ کرام کو مکی دور میں یہ حکم حضور کی طرف سے ملا کہ چاہے تمہارے ٹکڑے کر دیے جائیں, تمہیں زندہ آگ میں جلا دیا جائے, تمہیں شہید کر دیا جائے, لیکن تم جوابی کارروائی نہیں کرو گے. اس پر میں نے تفصیلی بحث کی ہے منہج انقلاب نبوی میں, اور میرے نزدیک تو یہ بڑا فیصلہ کن ہے در حقیقت اقدام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور اس کے ذریعے سے بڑے دور رس نتائج نکلے, لیکن اس کے پر گفتگو کا یہ موقع نہیں ہے. تو یہ نوٹ کر لیجئے کہ اذن قتال تو آ گیا تھا سورہ حج میں, اور سورہ حج وہ ہے جس کے بارے میں یہ اختلاف بھی ہے کہ آیا یہ مکی ہے یا مدنی ہے. میرے نزدیک وہ مکی ہے, لیکن اس کی کچھ آیات مدنی ہیں. بعض آیات کے بارے میں جن میں خاص طور پر یہ حکم قتال بھی ہے, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا مجھے یہ قول بھی مل گیا الاتقان میں, اس کے اندر یہ قول مل گیا کہ یہ اثنائے سفر ہجرت میں نازل ہوئی ہیں. یہ جو آیت ہے, اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر الذین اخرجوا من دیارہم بغیر حق الا ان یقولوا ربنا اللہ ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض لہدمت صوامع وبیع وصلوات ومساجد یذکر فیہ اسم اللہ کثیرا وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ الَّذِينَ إِن مَكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ أَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْا عَنِ الْمُنكَرِ وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ. یہ پانچ آیات ہیں سورہ حج کی جن کے بارے میں یہ روایت موجود ہے. میرا گمان بھی یہی ہے, میں اسے صحیح سمجھتا ہوں کہ یہ اثنائے سفر ہجرت میں نازل ہو رہی ہیں, کہ حضور جا رہے ہیں, ابھی مدینے پہنچے نہیں ہیں کہ یہ آیات نازل ہوئی, کہ اب گویا کہ اگلا دور شروع ہو رہا ہے. وہ جو ہاتھ بندھے ہوئے تھے اہل ایمان کے اب کھول دیے گئے. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر. لیکن یہ اذن قتال تو آ گیا تھا, ابھی حکم قتال نہیں آیا تھا. لہذا جب حضور نے, یہ میں بڑی تفصیل سے یہ مباحث بیان کر چکا ہوں منہج انقلاب نبوی میں, جو حضرات چاہیں وہاں اس کو دیکھیں, کہ حضور نے ہجرت کے بعد جب مدینہ میں آپ تشریف لائے ہیں تو یہ ربیع الاول سن 1 میں ہجرت ہوئی. 6 مہینے تو آپ نے کوئی اقدام نہیں کیا, کوئی فوجی مہم نہیں بھیجی, کوئی چھاپے مار دستہ نہیں بھیجا, کوئی غزوہ آپ نے نہیں کیا 6 مہینے. ان 6 مہینوں میں آپ نے 3 کام کیے. نمبر 1, خانہ مسجد نبوی کی تعمیر, مرکز بن گیا. یہ حکومت کا بھی مرکز ہے, یہ تربیت اور تعلیم اور تزکیے کا بھی مرکز ہے, یہ مشاورت کی بھی جگہ ہے, یہ نماز کی بھی جگہ ہے, گورنمنٹ ہاؤس بھی ہے, پارلیمنٹ ہاؤس بھی ہے, اور یہ خانقاہ بھی ہے, اور یہ درسگاہ بھی ہے. لیکن اس کے ساتھ پھر آپ نے دوسرا کام کیا, مہاجرین اور انصار کی مواخات, ایک انصاری ایک مہاجر بھائی بھائی ڈکلیئر کر دیے گئے. تیسرا کام آپ نے کیا کہ یہود کے ساتھ مصالحت کی, اور تینوں قبیلے جو تھے وہاں پر, بنو قینقاع, بنو نظیر اور بنو قریظہ, ان تینوں کے ساتھ آپ نے معاہدہ کیا جسے میثاق مدینہ کہتے ہیں, اگرچہ آج کل اس کا حوالہ بہت آتا ہے اخبارات میں اور غلط طور سے کوٹ ہوتا ہے. اصل میں میثاق مدینہ کا اصل حاصل یہ تھا کہ جوائنٹ ڈیفنس آف مدینہ, کہ مدینہ کے دفاع کے اعتبار سے ہم اب ایک قوم ہوں گے یہودی اور مسلمان مل کر. یہ گویا کہ جوائنٹ پیکٹ تھا, جوائنٹ ڈیفنس پیکٹ, کہ جو یہودیوں کے ساتھ حضور نے کیا کہ اگر مکے والے آ کر یہاں مدینہ پر حملہ کریں گے تو یہ صرف اوس اور خزرج ہی نہیں ہوں گے کہ جو دفاع کریں گے, بلکہ یہاں کے تینوں قبیلے بھی دفاع کریں گے. اس میں آپ چاہیں تو چوتھا کام اور ایڈ کر لیجئے جو حضور نے کیا, یعنی بیت المقدس کی طرف رخ کرنے کے نماز پڑھنے کا حکم. اور اس میں بھی گویا کہ ایک طرح کی مصالحانہ روش تھی یہود کے ساتھ, کہ حضور نہیں چاہتے تھے کہ پہلے دن ہی سے یہود کے ساتھ جو ہے کوئی وہ ہمارا معاملہ ٹھن جائے, اور وہ جو ہے ابتدا ہی سے پہلے دن ہی سے بیخکنی کے اوپر اپنی پوری قوت صرف کر دیں. بلکہ جب انہوں نے دیکھا کہ یہ تو ہمارے قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں, تو انہوں نے سوچا کہ یہ کوئی علیحدہ امت ہونے کا دعوے دار نہیں ہے,
یہ تو گویا کہ میں لفظ استعمال کر رہا ہوں, کیمپ فالوورز ہیں ہمارے, ہمارے ہی متبع ہیں, پیروی کر رہے ہیں. جب ہمارے قبلے کی انہوں نے کی طرف رخ کیا ہے تو گویا کہ یہ تو ہمارے تابع ہو گئے. اس لیے ایک وقت مل گیا, بریدنگ سپیس مل گئی حضور کو صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حیثیت مدینے میں کنسولیڈیٹ کرنے کی. لیکن اس میں آپ نے 6 مہینے سے زیادہ نہیں لگایا, 7ویں مہینے سے آپ نے وہ چھاپہ مار دستے بھیجنے شروع کر دیے, حالانکہ ابھی کوئی حکم قتال نازل نہیں ہوا تھا. یہ 8 غزوات اور سرایا ہیں. رمضان سن 1 ہجری میں سریہ سیف البحر, شوال سن 1 ہجری میں سریہ رابغ, ذی قعدہ سن 1 میں سریہ خرار, سفر سن 2 میں غزوہ ابوا یا ودان جس میں حضور بھی تشریف لے گئے تھے, غزوہ اسی کو کہتے ہیں. پھر جو ہے ربیع الاول سن 2 میں ہوا ہے بوات, پھر غزوہ ہوا ہے ربیع الاول سن 2 ہی کے اندر صفوان کا, پھر جماد الاول اور جماد الاخرا میں ہوا ہے سن 2 میں غزوہ ذی العشیرہ, اور پھر رجب میں ہوا ہے سریہ نخلہ. یہ 8, 4 سرایا ہیں, 4 غزوات ہیں, 4 میں حضور خود بھی شریک ہوئے اور 4 جو ہیں وہ آپ نے صرف لوگوں کو بھیج دیا, خود شریک نہیں ہوئے. اس وقت اس پر جو ہے وہاں جو ذرا کمزور لوگ تھے مسلمانوں میں سے, جنہیں جانیں پیاری تھیں, جس کو ہو جان و دل عزیز اس کی گلی میں جائے کیوں, وہ گلی میں تو آ گئے. پورا جب قبیلہ جو ہے اوس کا طے کر رہا ہے کہ اب ایمان لانا ہے تو وہ بھی ایمان لے آئے, اب پورے قبیلے کے ساتھ وہ اب کیسے علیحدہ راستہ اختیار کرتے. لیکن ایمان ان کے دلوں میں ابھی پوری طرح جاگوزی نہیں ہوا تھا. وہی بات کہ جو بعد میں کہی گئی ہے, جو غزوہ جو یوں سمجھئے کہ فتح مکہ کے بعد جو صورت ہوئی, قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. یہ بدو کہہ رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے, نبی ان سے کہہ دیجئے تم ایمان ہرگز نہیں لائے ہو, بلکہ یوں کہو کہ ہم مسلمان ہو گئے. یہی معاملہ کچھ مسلمانوں کا اس وقت تھا مدینے کے اندر بھی. اب انہوں نے یہ کہنا شروع کیا, اور یہ پھر یہود جو ہیں خاص طور پر جب تحویل قبلہ ہو گئی تو یہود کے کان بھی کھڑے ہو گئے کہ یہ تو کوئی ایک نئی امت بن رہی ہے جو کہ ہمیں ہماری حیثیت کو چیلنج کرے گی. تو اب یہود نے ان کو بھڑکانا شروع کیا, اسی وجہ سے یہ تشویش بھی مسلمانوں میں پیدا ہوئی جو ہم پڑھ چکے ہیں کہ اگر یہ اصل قبلہ جو ہے خانہ کعبہ تھا تو ہم نے 16 مہینے جو نمازیں پڑھی ہیں وہ تو گئیں, وہ تو بیکار گئیں, غلط رخ پر پڑھی گئیں, اور نماز تو اصل ایمان ہے. تو گویا کہ جو وہاں پر جو دوسرے پارے کے شروع میں جو آیات آئی ہیں, وما کان اللہ لیضیع ایمانکم, ان کو اطمینان دلایا گیا کہ یہ نہ سمجھو, وہ بھی اللہ کے رسول کے حکم سے تھا, اللہ کے حکم سے تھا, وہ بھی صحیح تھا, وہ نمازیں تم نے پڑھی ہیں تو صحیح پڑھی ہیں, اب اللہ کا حکم یہ ہے ادھر رخ کرو گے تب بھی صحیح ہوگا. لیکن یہ تشویش وہ پیدا کرتے تھے کہ یہ کیسے نبی ہے, کیسے رسول ہے جن کا غزوہ, جن کا قبلہ ہی معین نہیں ہے, کبھی شمال کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں, کبھی جنوب کی طرف. تو اس طرح کی جو تشویش پیدا ہوتی تھی, ان میں سے ایک تشویش یہ بھی تھی کہ یہ تو حضور نے خود اپنے طور پر جو ہے, جسے آج ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں, میں لفظ آ رہا تھا لیکن میں روک رہا ہوں, حضور کے ذکر میں وہ لفظ استعمال کرنا مناسب نہیں ہے, اللہ کا شکر ہے کہ بر وقت مجھے تنبہ ہو گیا, کہ یہ تو خود آپ نے آگے بڑھ کر اقدام کر لیا ہے, ابھی اللہ کی طرف سے تو حکم آیا ہی نہیں, اللہ نے اذن دیا ہے نا. تو اذن کا تو مطلب یہ کہ اگر تمہارے اوپر جنگ کی جائے, چڑھائی کی جائے, تو دفاع کے اندر جنگ کرو, اس سے تو نتیجہ صرف یہ نکلتا ہے. لیکن یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو آگے بڑھ کر خود جو ہے یہ لشکر بھیجنے شروع کر دیے, چھاپا مار دستے بھیجنے شروع کر دیے, اس کا تو حکم آیا ہی نہیں تھا. لہذا اس میں جو چہمے گوئیاں شروع ہوئی ہیں, اس کے جواب میں پھر ایک تو یہ آیات نازل ہوئی ہیں جو اس وقت ہم پڑھ رہے ہیں, اور ایک مکمل سورت نازل ہوئی ہے جس کا نام ہی سورہ قتال ہے, سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور سورہ قتال 26ویں پارے میں. چنانچہ وہاں پر تو باقاعدہ ذکر یہ کیا گیا ہے کہ ان میں سے کچھ لوگوں نے کہا یہ, وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا لَوْلَا نُزِّلَتْ سُورَةٌ, کچھ اہل ایمان ایسے بھی ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ کوئی سورت کیوں نازل نہیں ہوئی, قرآن کے اندر کوئی حکم تو ابھی قتال کا آیا نہیں ہے, اور یہ حضور نے پہلے ہی جو اقدام شروع کر دیا ہے, یہ تو خامخواہ جو ہے آ بیل مجھے مار, یہ تو گویا کہ خود جو ہے کیوں نہ ہم امن کے ساتھ, جیسے آج بھی کوئی سوچ سکتا ہے صرف تبلیغ سے کام بن سکتا ہے, اگر گڑ دے کر کسی کو مارا جا سکتا ہو تو زہر دینے کی ضرورت کیا ہے, صرف تبلیغ کرو, صرف دعوت و تبلیغ کے ذریعے سے انقلاب برپا کر دو, یہ تلوار ہاتھ میں لینا اور تصادم کی بات کرنا یہ تو دنیا جو ہے اس کو پسند نہیں کرتی, اور گویا کہ طبیعت انسانی بھی اس سے ابا کرتی ہے, اور جن کو جان پیاری ہو ظاہر بات ہے کہ وہ تو اس سے بہت ہی فرار کا راستہ اختیار کریں گے. تو یقول الذین آمنوا لولا نزلت سورۃ, سورت کیوں نازل نہیں ہوئی, فإذا انزلت سورۃ محکمۃ, تو پھر جب وہ سورہ محکمہ نازل کر دی گئی, وذکر فیہا القتال,
اور اس میں قتال کا حکم آ گیا. رایت الذین فی قلوبہم مرض, تو اب اے نبی آپ دیکھتے ہیں ان لوگوں کے جن کو دلوں کے اندر کے روگ ہے, بیماری ہے, ضعف ایمان ہے. ینظرون الیک نظر المغشی علیہ من الموت, وہ آپ کو ایسے دیکھ رہے ہیں کہ جیسے وہ شخص دیکھا کرتا ہے کہ جس پر موت کی غشی طاری ہوتی ہے. موت کی غشی میں جیسے ڈیلے پھرتے ہیں انسان کے, ایسے ہی اس خوف کی وجہ سے ان کے اندر جو ہے اب جو ہے جنگ میں جانا پڑے گا, اب تو اللہ کی طرف سے بھی حکم آ گیا, اب تو ہمارے پاس کوئی جائے فرار نہیں رہی, اب ہم کوئی اعتراض کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہے. فَأَوْلَى لَهُمْ, تو ایسے لوگوں کے لیے ہلاکت ہے اور بربادی ہے. ایسے ہی لوگوں کا ذکر آگے آ جائے گا اسی سورہ مبارکہ میں, یہ آیت نمبر 216 ہے اسی سورہ مبارکہ کی. كُتِبَ عَلَيْكُمُ الْقِتَالُ وَهُوَ كُرْهٌ لَكُمْ, اے مسلمانوں تم پر اب قتال فرض کر دیا گیا اور یہ تمہیں بڑا گراں گزر رہا ہے, اچھا نہیں لگ رہا, ناگوار محسوس ہو رہا ہے. وہ آسان تک رہو شاید وہ خیر النقم, اور ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو درا حالے کہ اسی میں تمہارے لیے خیر ہو. وہ آسان تو ہبو شعین بہو اکثر النقم اللہ عالم و انتم لا تعلم, اور ہو سکتا ہے کہ تم کسی شے کو پسند کرو حالانکہ اس میں شر ہو, اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. تو یہ ہے اصل میں پس منظر ان آیات کا کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اقدام کا آغاز کیا, اور یہ اقدام آپ کی طرف سے ہوا ہے, کوئی فوجی کارروائی مکے والوں کی طرف سے شروع نہیں ہوئی. یہ ٹھیک ہے ایک اعتبار سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جنگ کا آغاز انہوں نے کیا, ہاسٹیلیٹیز کا آغاز انہوں نے کیا, مسلمانوں کو پرسیکیوٹ کرتے رہے, ان میں سے بعض کو شہید بھی کر دیا, ہلاک کر دیا, کتنوں کو قید میں رکھا, پھر گھروں سے نکلنے پہ مجبور کر دیا. الذین اخرجوا من دیارہم بغیر حق اللہ یقول رب اللہ, یہ سب لوگ جو ہیں اپنا گھر بار چھوڑنے پر کیوں مجبور ہوئے, اس لیے کہ وہ یہ کہتے تھے کہ ہمارا رب اللہ ہے صرف اس جرم کی پاداش میں. تو گویا کہ اس اعتبار سے تو کہا جا سکتا ہے کہ ہاسٹیلیٹیز کا آغاز جو ہے کفار کی طرف سے ہوا, لیکن باقاعدہ جسے کہا جائے آرمڈ کانفلکٹ, کوئی مسلح مہم, کوئی حملہ, یہ قریش کی طرف سے نہیں ہوا ہے, بلکہ اس میں جو آغاز ہوا ہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے. اس لیے کہ اصل میں تو آپ کو اللہ نے بھیجا تھا اس لیے کہ آپ کی بعثت اس لیے ہوئی تھی کہ اللہ کے دین کو غالب کریں. تو غلبہ دین کی جد و جہد میں اس مرحلے کا آنا ناگزیر ہے. جیسے ہی اللہ نے اس کے لیے حالات سازگار فرما دیے, مدینہ کے اندر بیس عطا کر دیا, اور آپ نے انٹرنلی اپنی پوزیشن کو پوری طرح کنسالیڈیٹ بھی کر لیا, آپ نے آفینسو کا آغاز کر دیا. چنانچہ ایک سال میں چھٹے مہینے سے ساتویں مہینے سے پہلی مہم ہے, اور یوں سمجھیے کہ 18 مہینے کے بعد رمضان سن 2 ہجری میں غزوہ بدر ہو گیا ہے. تو یہ ہے پس منظر. اب پڑھیے ان آیات کو. یسلونک عن الاہلہ, اے نبی یہ آپ سے ان مہینوں کے بارے میں پوچھ رہے ہیں, اشر حرم کے بارے میں. میں اس تیسری رائے کو زیادہ جو ہے وقی سمجھتے ہوئے اب اس کے مطابق ترجمہ میں نے کیا ہے. قل ہی مواقیت للناس والحج, کہہ دیجئے مواقیت میقات کی جمع ہے. میقات جو ہے وقت سے بنا, مفقات مفعال کے وزن پر. تو یہ در حقیقت کسی وقت معین, لیکن اس کے ساتھ ہی جیسے ظرف زمان کے ساتھ ظرف مکان بھی آ جاتا ہے, تو کسی مقام معین کے لیے بھی آ جاتا ہے. یہ میقات کا لفظ آتا ہے حج کے لیے, یہ میقات ہے, یعنی یہاں سے اب آگے حاجی نہیں جائے گا بغیر احرام باندھے ہوئے. یہ شام سے آنے والوں کا میقات ہے, اور یہ عراق سے آنے والوں کا میقات ہے, اور یہ ہندوستان سے آنے والوں کا میقات ہے, اور یہ مصر سے آنے والوں کا میقات ہے, یہ مغرب سے حبشہ سے آنے والوں کا میقات ہے, یہ میقات ہے. لیکن یہاں پر میقات جو ہے مراد ہو رہی ہے اوقات جو لوگوں کے لیے معین کیے گئے ہیں, کہ اس میں جو مہینے ہیں اشہر حرم وہ لوگوں کے فائدے کے لیے ہیں. فرمایا یسلونک عن الاہلہ قل ہی مواقیت للناس والحج, اور خاص طور پر حج کے لیے. انہی کے ذریعے سے حج کے مہینے معین ہوتے ہیں, انہی کے ذریعے سے رجب کا مہینہ بھی ہے, اور رجب کا مہینہ عمرے کے لیے ان کے ہاں ہوتا تھا. اور جو آخری جو سریہ حضور نے بھیجا ہے, کہ جو عبداللہ ابن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سرکردگی میں نخلا میں بھیجا ہے, تو اس میں غلطی سے ایسا ہوا ہے کہ اس میں رجب کا چاند نظر آ چکا تھا, جبکہ ایک مسلمانوں کے ہاتھ سے ایک کافر قتل ہو گیا. تو بڑا شور اور غل ہو گیا کہ یہ مسلمانوں کو دیکھو, انہوں نے تو اشہر حرم کی حرمت کو بھی بٹا لگا دیا. تو اس حوالے سے یہ معاملہ خاص طور پہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ جو اب آگے سوال جواب آ رہے ہیں در حقیقت ان کا پس منظر یہ ہے. فرمایا وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَنْتَاتُ الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَى, اور یہ کوئی نیکی کی بات نہیں ہے کہ تم گھروں میں داخل ہو ان کے پچھواڑوں سے, بلکہ نیکی تو اس کی ہوتی ہے کہ جس میں تقوی ہو. اب یہاں وہ پوری آیہ بر سمجھ لیجئے کہ لکھی ہوئی ہے, وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَى,
لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ وَآتَى الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَى الزَّكَاةَ وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ وَحِينَ الْبَأْسِ أُولَٰئِكَ الَّذِينَ صَدَقُوا وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ۔ لیس البرہ سے شروع ہو کر اولائک ہم المتقون پر آیت ختم ہوئی۔ اب یہاں گویا کہ دونوں الفاظ کے حوالے سے ادھر اشارہ کر دیا، نیکی تو اصل میں اس کا نام ہے اور تم نے خامخواہ کچھ نئے چیزیں جو ہیں وہ ایجاد کر کے ان کو نیکی سمجھ لیا ہے۔ یہ عربوں نے ایک نئی رسم ایجاد کر لی تھی کہ ایک دفعہ اگر احرام باندھ کر گھر سے نکل آئے، اب اگر کسی ضرورت سے دوبارہ گھر جانا پڑا تو اب تو چونکہ احرام باندھ کر گھر سے نکل آئے ہیں اب دروازے سے تو داخل نہیں ہو سکتے، بلکہ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ جب حج سے فارغ ہو کر بھی آتے تھے تو اب وہ یہ کہتے تھے ان دروازوں سے ہم داخل نہیں ہو سکتے کہ جن سے ہم اپنے گناہوں کا بوجھ لے کر داخل ہوئے تھے، نکلے تھے، اب داخل ہو رہے ہیں تو ہمارے گناہ جو ہے وہ معاف ہو چکے ہیں، اب ہم ان دروازوں سے نہیں جائیں گے جن سے ہم گزرے تھے اپنے گناہوں کی جو پوٹلیاں ہیں اور گٹھڑیاں ہیں لے کر، تو وہ پچھواڑے سے چھلانگیں لگا لگا کے دیواریں پھاند کر آتے تھے۔ اب یہ ان کی من گھڑت بات تھی، زیادہ اس کی تردید کر دی گئی۔ لَيْسَ الْبِرُّ بِأَنْتَاتُ الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا وَلَاكِنَّ الْبِرَّ مَنِ التَّقْوَى، جو اصل میں تو جس میں تقویٰ ہے اس کی نیکی ہے، باقی یہ چیز کوئی نیکی میں سرے سے شامل ہی نہیں۔ وَاتُ الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا، اپنے گھروں میں داخل ہو ان کے دروازوں سے، وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اور اللہ کا تقویٰ اختیار کرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ وہ تقویٰ کے بارے میں پوری گفتگو ہو چکی، ہم یہ بھی دیکھ چکے کہ اس کا جو لٹمس ٹیسٹ ہے وہ ہے عقل حلال، لیکن یہ کہ تقویٰ کی پوری تصویر پوری انسانی شخصیت میں وہ آیا ہے بر۔ اب آئیے وہ حکم قتال آ گیا، وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ، اور جنگ کرو اللہ کے راستے میں ان سے جو تم سے جنگ کر رہے ہیں، وَلَا تَعْتَدُوا، اور دیکھو عدوان نہیں ہے، حد سے نہ تجاوز کرو، مطلب یہ کہ جتنی کچھ ان کی طرف سے کارروائی ہو اتنا ہی تمہاری طرف سے بھی کوئی اقدام ہو جائے جوابی تو ٹھیک ہے، جس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جوابی اقدام کیا تھا، اقدام تو حضور نے کیا ہے لیکن ادھر سے، جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں کہ ان کی طرف سے ہاسٹیلیٹیز تو شروع ہو چکی تھی کہ انہوں نے مکے سے نکلنے پر مسلمانوں کو مجبور کیا۔ وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ، اللہ تعالیٰ حد سے گزرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ، قتل کرو انہیں جہاں بھی انہیں پاؤ، وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ، نکالو انہیں وہاں سے جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا ہے۔ اب یہ بہت ہی مثبت انداز کے اندر حکم دیا جا رہا ہے، پیسیو انداز اب ختم ہوا، اب ایکٹیو انداز ہے، اب سامنے آؤ اینٹ کا جواب پتھر سے دو، جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا تم انہیں وہاں سے نکالو، وہاں رہنے کے حقدار وہ نہیں ہے۔ جیسے کہ سورہ توبہ میں آیت آئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے مسجدوں کے متولی تو وہی ہو سکتے ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور توحید کے اوپر کاربند ہو، ان لوگوں کا کوئی حق نہیں ہے کہ متولی بن کر بیٹھے ہوئے ہیں جبکہ وہ مشرکین ہیں، انہوں نے تو اصل میں حرمت کو بٹا لگا دیا ہے۔ تو فرمایا وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ، اور فتنہ جو ہے وہ قتل سے زیادہ شدید شے ہے۔ یہاں لفظ فتنہ کو سمجھ لیجئے، اس لیے کہ اگلی آیت میں پھر آئے گا۔ یہ فتنہ کہتے ہیں آزمائش کو، جیسے کہ کسوٹی کے اوپر آپ گھس کر دیکھتے ہیں کہ سونا یہ خالص ہے یا اس میں کوئی ملاوٹ ہے، وہ فتنہ ہے۔ تو اہل ایمان کے لیے جو حالات پرسیکیوشن کے ہیں وہ فتنہ ہے، یعنی جہاں کے ایمان پر کاربند رہنا مشکل ہو جائے، جہاں توحید کا اعلان کرنا مشکل ہو جائے، جہاں اللہ کی عبادت کرنے پر تکلیفیں آتی ہوں، مصیبت آتی ہوں، وہ سورا پورا ماحول جو ہے وہ فتنہ ہے۔ اور اس سے آگے بڑھ کر اس کا مفہوم یہ ہے کہ چونکہ یہ زمین اللہ کی ہے، الارض للہ ان الارض للہ، یہاں پر اس کا حکم چلنا چاہیے، اس کے حکم کی بجائے جس کا حکم چل رہا ہے، چاہے پورا نظم ہے، پورا لا اینڈ آرڈر ہے، کہیں کوئی جرائم نہیں ہے، کہیں کوئی اندیشے نہیں ہیں، جیسے کہ ڈاکوؤں کا کوئی اڈا ہے اور وہاں پر انٹرنلی پورا امن ہے، لیکن ہے تو ڈاکوؤں کا اڈا، وہ تو وہاں پہ ڈاکو بستے ہیں، اسی طریقے سے چاہے بظاہر امن ہے، کوئی پرسیکیوشن نہیں ہے، لیکن جہاں غیر اللہ کی حکومت ہے وہ فتنہ ہے، وہ فساد ہے، وہ اللہ کے خلاف بغاوت ہے۔ چنانچہ وہ آگے آیت کے اندر یہی مفہوم اس کا آئے گا۔ تو فرمایا یہ والفتنہ تو اشد من القتل، یہ پس منظر میں وہی لوگ ہیں جو کہتے تھے آخر جنگ کی کیا ضرورت ہے،
ये खामखा की छेड़छाड़ हमने शुरू कर दी है, ये खामखा उनके साथ जो है कुरैश के साथ हम जंग मोल लेने के दरपे हो गए हैं, क्या ज़रूरत है? हमें तो दावत और तबलीग के ज़रिए से बात पहुँचानी चाहिए। वमा अलैना इल्ल बलाग, हमारे ऊपर तो जिम्मेदारी भी सिवाय पहुँचाने के और कुछ नहीं है। तो ये सूरह क़िताल जो है, सूरह मोहम्मद का दूसरा नाम सूरह क़िताल भी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसमें ये बात कही गई है कि मुसलमानों अब अमन और सुलह जुई की तरफ न जाओ, अब वो मरहला शुरू हो चुका है इकदाम का कि अब तो कुफर और शिर्क के खिलाफ तुम्हें इकदाम करना, ऑफेंसिव लेना है, लिहाजा अब ये सुलह पसंदी और सुलह जुई और सुलह कुल अंदाज जो है ये सही नहीं है। ये जब सूरह क़िताल हम पढ़ेंगे तो पूरे मज़ामीन तफसील से आएंगे। तो ये उन्हीं को कहा जा रहा है, बल फितना तो अशद मिन अल क़त्ल, तुम सिर्फ इंसानी जान लेने को समझते हो कि बहुत बड़ा काम हो गया। अगर अल्लाह ताला पर ईमान के हवाले से किसी शख्स को परेशान किया जा रहा है तो तुम्हारे नज़दीक वो मामूली बात है। मक्के में जो कुछ हो रहा था अहले ईमान के साथ वो मामूली बात थी कि लोगों को तौहीद से बरगश्ता करने के लिए उन पर जबर और तशद्दुद किया जा रहा था। वल फितना तो अशद्दु मिनल क़त्ल, फितना जो है वो कत्ल से कहीं ज्यादा भारी शय है अल्लाह की निगाह में। वला तुकातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हराम, अब यहां आ गया मसला, ये हुरमतें जो हैं, एक अशहरे हुरम की हुरमत है, एक जो हरम की सरजमीन है उसकी हुरमत है। जो मोहतरम महीने हैं उनमें जंग नहीं हो सकती, उसमें कोई खूनरेजी गारतगरी नहीं हो सकती। ये अरब की पुरानी रिवायत चली आ रही थी हजरत इब्राहिम के ज़माने से, और ये जो महीने थे ये उनके लिए बहुत गनीमत थे, इसमें कारोबार होता था, काफले इधर उधर जाते थे, कहीं कोई किसी को छेड़ता नहीं था, कोई किसी को तकलीफ नहीं देता था, तो ये महीने उनके लिए एक तरह के रहमत थे। जैसे कि कुरैश के लिए ये सरजमीन हरम रहमत बन गई थी, ले इलाफ़ कुरैश इलाफ़ रिलत शिताय व सैफ फल याबदूर अब्बा हादल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जुइ व आमनहुम मिन खौफ, इस घर की वजह से उन्हें अमन नसीब है। मक्के पर तो कोई चढ़ाई करके आ ही नहीं सकता कि वो अर्ज़ हरम है, मक्के के ऊपर कोई गारतगरी कैसे करेगा, वो तो अर्ज़ हरम है। तो ये हुरमतें जो है जमानी हुरमत यानी अशहरे हुरम मोहतरम महीने, और मकीनी और ज़मीनी हुरमत यानी ये सरजमीन हरम, अब इन दोनों के हवाले से बात हो रही है। वला तुकातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हराम हत्ता युकातिलूकुम फी, हाँ देखो तुम उनसे जंग मत करो मस्जिद हराम के नज़दीक यानी हुदूद हरम के अंदर, तुम उनसे जंग ना करो, हत्ता युकातिलूकुम फी, यहां तक के वो खुद तुमसे क़िताल करें। चुनाचे बैद ही यही मामला हुआ था सुलह हुदैबिया के वक्त, कि बहुत प्रोवोक किया था कुरैश के चंद नौजवान, उनमें खालिद इब्ने वलीद उस वक्त तक ईमान नहीं लाए थे, तो वो उनमें पेश पेश थे, प्रोवोक कर रहे थे कि मुसलमान किसी तरीके से हथियार उठा ले एक दफ़ा, कोई इकदाम कर दे तो फिर हमें जवाब मिल जाए कि फिर हम इनको ख़त्म करके रख दें। लेकिन वो के हुजूर की तरफ से जो हुक्म था, किसी ने प्रोवोकेशन जो भी हुई है उसके जवाब में कोई इकदाम नहीं किया, तो वो भी जमे रहे। उनके यहाँ भी चूँकि अशरे हुरम की हुरमत जो है वो तो बरकरार थी, लिहाजा उसके हवाले से उन्होंने भी इकदाम नहीं किया। अलबत्ता बाद में जब यह खबर मशहूर हो गई कि हजरत उस्मान शहीद कर दिए गए और हुजूर ने अब बैत ली किताल की, तो फिर यह है कि इसका अंदेशा हो गया था कि अब जंग होगी, इसलिए कि गोया के आगाज कर दिया कुरैश ने, अगर हजरत उस्मान को फिलवाके शहीद कर दिया गया है तो गोया के जंग का आगाज जो है, सफीर का कत्ल जो है वो तो जंग का ऐलान होता है। हजरत उस्मान जो है वो रजी अल्लाह तआला अन्हु तो सफीर की हैसियत से गए थे। तो यहां भी फरमाया वला तुकातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हराम हत्ता युकातिलूकुम फी, इस मामले में पहल तुम्हारी तरफ से नहीं होनी चाहिए, मत जंग करो उनसे मस्जिद हराम के कुर्बो जवार में जब तक के वो खुद तुमसे जंग न करे। फइन कातलूकुम फक्तलूहुम, तो फिर अगर वो किताल करें आगाज कर दे, अगर जंग का की इब्तदा उनकी तरफ, फिर उन्हें कत्ल करो, कज़ालिका जज़ाउल काफिरीन। तो अब जो हुरमत है वो अशहरे हुरम की हुरमत हो या वो सरजमीन हरम की हुरमत हो, इस हुरमत से अब वो महरूम हो गए, उसकी पनाह उनके लिए खत्म हो गई, इसलिए कि उन्होंने आगाज कर दिया जंग का। फइन कातलूकुम फक्तलूहुम कज़ालिका जज़ाउल काफिरीन, इन काफिरों का ऐसा ही बदला है। फइन इंतहौ फइन्नल्लाह गफूरुर रहीम, फिर अगर वो बाज आ जाए, अब बाज आ जाए का एक मकसद तो यह हो सकता है नतीजा कि जंग से बाज आ जाए, एक ये कि प्रोसिक्यूशन से बाज आ जाए। आगे चलकर यह इसकी वजाहत हो जाएगी कि बाज आ जाना सिर्फ जंग से बाज आ जाए नहीं है, बल्कि जो प्रोसिक्यूट कर रहे हैं अहले ईमान को, जो अहले ईमान के लिए उन्होंने हज और उम्रे के रास्ते बंद कर दिए, मसदूद कर दिए, जब तक कि इस तमाम रविश से बाज ना आए। ये बाज आने से मुराद ये है कि अपनी पूरी रविश जो है उसको तर्क कर दें। फइन इंतहौ फइन्नल्लाह गफूरुर रहीम, तो अगर वो बाज आ जाए तो अल्लाह ताला गफूर और रहीम है, बख्शने वाला है, रहम फरमाने वाला है।
وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ. یہ ہے آیت, کانٹے والی آیت جس کو کہتے ہیں. اے مسلمانوں, جب یہ اب دور قتال شروع ہو گیا ہے تو یہ قتال جاری رکھو ان سے, یہاں تک کہ فتنہ و فساد بالکل فروغ ہو جائے اور دین اللہ کے لیے ہو جائے, اللہ کی حکومت, اللہ کا نظام, اللہ کا حکم, اللہ کی اطاعت مطلقہ نافذ ہو جائے. یہ ہے آخری ہدف. چنانچہ یہی آیت آئی ہے پھر تھوڑے سے وقفے کے بعد, چونکہ یہ سورہ مبارکہ تو غزوہ بدر سے پہلے نازل ہوئی, سورہ قتال جو ہے سورہ محمد وہ بھی غزوہ بدر سے پہلے نازل ہوئی. ان آیات کا اور اس سورہ مبارکہ کا زمانہ نزول ایک ہی ہے, لیکن یہ کہ غزوہ بدر کے فوراً بعد سورت نازل ہوئی ہے سورہ انفال, اور اس میں یہ الفاظ پھر آئے ہیں, قاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ. اب یہاں کلہ کا اضافہ ہو جائے گا وہاں, اور تاکید بلا استثناء, زندگی کا کوئی گوشہ اللہ کی حاکمیت اور اللہ کی اطاعت سے مستثنی نہ رہ جائے, دین کل کا کل, پورا نظام زندگی اللہ کے حکم کے تابع ہو جائے. اس وقت تک, جسے ہم آج کی اصطلاح میں کہیں گے جب تک کہ اسلامی انقلاب کی تکمیل نہ ہو جائے, جب تک کہ پورا نظام خلافت قائم نہ ہو جائے, جب تک کہ اللہ کی حاکمیت پورے طور پر نافذ نہ ہو جائے, جب تک کہ اللہ کے قانون کی پوری تنفیذ نہ ہو جائے, اس وقت تک یہ قتال اب جاری رہے گا. قاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین للہ. فإن انتہوا, پھر اگر وہ باز آ جائیں, یہ سورہ توبہ میں جا کر یہ آیتیں آئیں گی کہ اگر وہ ایمان لے آئیں, ان تابوا واقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ فإخوانکم, اگر وہ بھی تمہارے اوپر ایمان بھی لے آئیں, توبہ کر لیں, اور توبہ سے مراد وہاں ایمان ہے, نماز قائم کریں, زکوٰۃ ادا کریں, تو تمہارے بھائی ہیں. لیکن یہ کہ اگر یہ نہیں کریں گے تو جنگ جاری رہے گی. فرمایا فَإِن انتہوا فلا عدوان الا على الظالمین, تو پھر زیادتی نہیں ہوتی مگر صرف ان پر کے جو ظلم کرنے والے ہوں. جب وہ ظلم سے باز آ گئے, شرک سے باز آ گئے, توحید کو تسلیم کر لیا, اللہ کی اطاعت کے اندر آ گئے, اسلامی ریاست کی جو ہے تابع داری قبول کر لی, اب ان پر کوئی زیادتی نہیں ہوگی. کسی سابقہ دشمنی کی وجہ سے اب ان پر کوئی زیادتی کرنا, یہ مسلمانوں کے شایان شان نہیں ہوگا. انقلاب کی تکمیل کے بعد, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے, اذهبوا فانتم الطلقاء, جیسے اعلان عام کیا گیا, جہاں تم سب کے سب آزاد ہو, کوئی ہم تم سے بدلہ پرانا نہیں لے رہے, کوئی پرانا حساب نہیں چکایا جائے گا, اذهبوا فانتم الطلقاء. آج میں تم سے وہی بات کہہ رہا ہوں جو میرے بھائی یوسف نے اپنے بھائیوں سے کہی تھی, لا تصریب علیکم اليوم. آج میں کوئی ملامت کے جملے بھی نہیں کہنا چاہتا کہ تمہارے دلوں کو جو پہلے زخمی ہیں, شکست خوردہ ہو, تم مغلوب ہو گئے ہو, اب ان کے اوپر اور نمک مرچ ڈالنا تمہارے زخموں پر, یہ ہم نہیں کریں گے. لا تصریب علیکم اليوم, تم پر آج کوئی ملامت بھی نہیں ہے, اذهبوا فانتم الطلقاء, جاؤ تم سب کے سب آزاد. تو اسلامی انقلاب کے بعد پھر یہ روش ہوتی ہے. لہذا یہاں فرمایا فلا عدوان الا على الظالمین. الشہر الحرام بالشہر الحرام, حرمت والے مہینے کا بدلہ حرمت والا مہینہ ہے. یعنی حرمت والے مہینے کا جو احترام ہے اس کا فائدہ لوگوں کو پہنچتا ہے نا, کہ حرمت والے مہینے میں ان پر کوئی قتل و غارت نہیں ہو سکتی, ان کو لوٹا نہیں جا سکتا, انہیں تکلیف نہیں دی جا سکتی, یہی ہے نا حرمت. لیکن یہ کہ اگر انہوں نے اس حرمت کا کو بٹا لگا دیا اور مسلمانوں تمہیں محروم کر دیا اس کی حرمت کی, جو قبر تمہارے پاس تھا, جو اس کا دفاع تمہارے پاس تھا, تو اب اس کے بدلے میں تم بھی انہیں محروم کر دو, کہ حرمت اشور حرم کی وجہ سے یا حرمت ارض حرم کی وجہ سے انہیں کوئی حفاظت نہیں اب میسر رہے گی. اشار الحرام بشار الحرام, شہر حرام کے اگر حرمت کو انہوں نے بٹا لگایا ہے تو اس کے جواب میں تم بھی انہیں اس شہر حرام کی جو حفاظت تھی, جو پروٹیکشن تھی, اس سے محروم کر دو. والحرمات و قصاص, اور تمام جو محترم چیزیں ہیں ان کے اندر بھی برابری کا معاملہ ہوگا, جوابی کارروائی جو ہے وہ کی جائے گی. یہ بھکشوؤں والا معاملہ نہیں ہے. ایک دور تھا, وہ دور جو ہے انقلابی جو عمل ہے, پروسیس ہے, اس کے اعتبار سے بہت اہم تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں چونکہ اس سے آگے کا مرحلہ آیا ہی نہیں تھا, لہذا وہاں یہ ہمیں ملتا ہے کہ اگر کوئی تمہارے داہنے گال پہ تھپڑ مارے تو بایاں بھی پیش کر دو, تمہیں اگر کوئی ایک میل لے کر جانا چاہے کسی بیگار میں کوئی بوجھ اٹھا کر تو دو کوس جانے کو تیار ہو جاؤ, کوئی تمہارا جو ہے وہ چوغا لینا چاہے تو کرتا بھی اتار کے دے دو. تو یہ دور تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا, تو 3 برس تھے وہ اسی دور میں گزر گئے. حضور کی زندگی میں بھی 12 برس اسی طریقے سے گزرے ہیں, تمہارے ٹکڑے اڑا دیے جائیں, تمہارے جسم جو ہے ان کو چھید ڈالا جائے, تمہیں زندہ آگ پر
भूना जाए, जैसा कि हज़रत खब्बाब बिन अर्थ के साथ हुआ है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, देखते हुए अंगारों पर नंगी पीठ लेटने का हुक्म दिया गया, या जैसे कि शहीद कर दिया गया हज़रत सुमैया को, हज़रत यासिर को रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, तो जवाबी कार्रवाई नहीं। ये था एक वक्त, अब वो वक्त ख़त्म हो चुका है, लेकिन यह कि अब जो है मामला, अब जो इसके लिए जवाबी कार्रवाई जो है वो हम कर रहे हैं, लेकिन इसमें भी कुछ हुदूद और क़ुयूद होंगे। वल हुरमात व क़िसास, अब इसके ज़िमन में जो है वो हुरमतों का मामला भी कहीं आड़े नहीं आएगा जवाबी कार्रवाई में। फमन कदा अलैकुम फातदू अलैहि बिमिस्लि मा कदा अलैकुम, तो जो कोई भी तुम पर ज़्यादती करता है तो तुम भी ज़्यादती करो उन पर वैसी ही जैसी कि उन्होंने ज़्यादती की थी तुम पर। अब इसमें भी ये वजाहत की है मुफस्सरीन ने, और बहुत सही बात कही है कि अगरचे लफ्ज़ तो एतदा का आया कि तुम भी ज़्यादती करो, लेकिन ये ज़्यादती है नहीं। जब जवाब में क़िसास में कार्रवाई होती तो वो ज़्यादती शुमार नहीं होती। शक्लन तो ये है कि एक कातिल को आपने भी कत्ल कर दिया, उसने भी कत्ल किया था, आपने भी कत्ल कर दिया, तो कत्ल के जवाब में कत्ल हो गया, लेकिन वो कत्ल जुर्म था, ये कत्ल जुर्म नहीं है, ये तो क़िसास है, ये तो उसके जुर्म की सज़ा है। तो इसीलिए फरमाया गया कि बज़ाहिर तो यह कि तुम भी कुछ ज़्यादती करोगे ना उन पर उनकी ज़्यादती के जवाब में, लेकिन हकीकत में वो ज़्यादती नहीं है। जितना कुछ उन्होंने किया है उतना कुछ उनके साथ कर गुजरना, ये दर हकीकत उनके किए का बदला है, ये ज़्यादती नहीं होगी। अगरचे बज़ाहिर शक्ल तो यही होगी कि कुछ ना कुछ उन्हें गजन पहुँचाया जाएगा, कोई नुकसान पहुँचाया जाएगा, कोई तकलीफ पहुँचाई जाएगी, तो लिहाजा उसको बज़ाहिर तो कहा जाएगा ज़्यादती, हकीकतन ज़्यादती नहीं। फमन तदा अलैकुम फातदू अलैहि बिमिस्लि मा तदा अलैकुम वत्तकुल्लाह, और अल्लाह ताला का तक्वा इख्तियार किए रखो, वालमू अन्नल्लाह माल मुत्तकीन, और जान लो कि अल्लाह ताला साथ है अहले तक्वा के। अब साथ से मुराद क्या है? अल्लाह ताला की ताईद, अल्लाह की नुसरत, अल्लाह की मदद, ये उन लोगों के साथ होगी जो तक्वा के रवैये इख्तियार करें। यानी ये अहकाम जंग के मामले में भी एक हुदूद है जो इस्लाम ने मुकर्रर किए हैं, जो लोग जंग में नहीं हैं, बूढ़े हैं, जवान बच्चे हैं, औरतें, उनके ऊपर हाथ नहीं उठाया जाएगा, खामखा दरख्त नहीं काटे जाएंगे, फसलें तबाह नहीं की जाएंगी, जानवर कत्ल नहीं किए जाएंगे, ये हुदूद हैं। वही वो जो कॉम्बेटेंट्स हैं, जो आए हैं जंग में लड़ने के लिए आए, उनसे जंग हो। इस हवाले से इसके लिए भी कवायद हैं, कवानीन हैं। ऐसा नहीं है कि वो जैसे आप कहते हैं कि एवरी थिंग इज़ फेयर इन लव एंड वॉर, हर चीज़ जो है जायज़ हो जाती है। नहीं, हर चीज़ जायज़ नहीं है। बंदा मोमिन अल्लाह की शरीयत का हर हाल में पाबंद रहता है। जैसे इकबाल ने कहा है कि तकदीर के पाबंद जमादात व नबातात, मोमिन फकत अहकाम खुदाबंदी का पाबंद। मोमिन के लिए तो पाबंदी है तो अल्लाह के अहकाम के, वो हर हाल में रहेगी। यहाँ तक भी हुआ है शाम के जिहाद में कि एक शहर मुसलमानों ने फतह किया और वहाँ से लोगों से जिजिया ले लिया। बाद में कुछ ऐसी शक्ल बन गई कि रूमियों की तरफ से पेशकदमी हो रही थी और वो घेरे में ले रहे थे दोनों अतराफ से, और अंदेशा था कि हम यहाँ घिर जाएंगे, तो उस शहर को छोड़कर पीछे हटना पड़ा। वक्ती तौर पर ऐसा हो जाता है जंगों में। तो जब उस शहर को छोड़कर पीछे जा रही थी इस्लामी अफवाज, तो वो जिजिये की रकम उस कौम को वापस कर दी गई कि देखो हमने ये जिजिया लिया था तुमसे इसके बदले के तौर पर कि तुम्हारी तरफ से दिफा अब हम पे हमारी जिम्मेदारी है, तुम्हारी प्रोटेक्शन, इसलिए कि जिम्मी कहती उसको है जिसकी जिम्मेदारी इस्लामी रियासत ले लेती है कि अब उसकी जो हिफाजत है उसके जान और माल की और आबरू की हिफाजत की जिम्मेदारी इस्लामी रियासत पर है। लिहाजा अब हम चूंकि इस वक्त छोड़कर जा रहे हैं, हम अपनी वो जिम्मेदारी पूरी करने की पोजीशन में नहीं है, लिहाजा ये तुम्हारी जिजिये की रकम तुम्हें हम वापस कर रहे हैं। तो ये नहीं है कि ऑल इज़ फेयर इन लव वार एंड लव, नहीं नहीं। इस्लाम के कवायद और कवानीन जो है वो मुस्तकिल हैं, दाइम हैं, जंग भी होगी तो उनके तहत ही होगी। इसीलिए आगे चलकर आप देखेंगे सूरह अनफाल में ये भी आया है कि फ़र्ज़ कीजिए आपका किसी कौम से मुआहदा है कोई, और आपको ये अंदेशा है कि अंदर ही अंदर वो कोई साजिश करके आपके खिलाफ इकदाम करने वाले हैं, आपके इल्म में आ गई ये बात, तब भी आप इकदाम नहीं कर सकते, फम भी ज़लेहिम अला सवा, जब तक कि उनका मुआहिदा उनके मुंह पर न दे मारेंगे, देखो हमारे इल्म में आया है कि तुम खयानत कर रहे हो, तुम्हारा इरादा है, तो आज हमारा तुम्हारा मुआहिदा ख़त्म, उसके बाद इकदाम करो। ये नहीं कि ऊपर से तो मुआहिदा कायम रहे और नीचे से तुम जो है वो हमला कर दो, ये सही नहीं है। ये मुसलमानों के शाया निशान नहीं है, ये इस्लाम की रविश नहीं है, ये अहले ईमान के लिए जो है मुनासिब नहीं है। तो फरमाया वत्तकुल्लाह वालमू अन्नल्लाह माल मुत्तकीन, अल्लाह का तक्वा इख्तियार किए रखो और देख लो अल्लाह ताला की ताईद नुसरत मुत्तकियों के साथ होगी। अगर तुमने इस मरहले में भी तकवा की रविश को हाथ से जाने दिया और छोड़ दिया तो फिर जाहिर बात है कि अल्लाह की ताईद और नुसरत और मदद से महरूम हो जाओगे। अब उसके बाद आई है, देखिए मैंने अर्ज किया था इस सूरह बकरा के निसफ आखिर में चार लड़ियाँ चलती हैं, दो लड़ियाँ अहकाम शरीयत की इबादात
معاملات, وہ ہم دیکھ چکے, روزے کے احکام آ گئے, عبادات میں, معاملات میں وصیت کا حکم آیا, قتل کے مقدمات میں قصاص کا حکم آیا, کھانے پینے کے معاملات کے اندر حلال اور حرام کے وہ قواعد بیان کیے گئے. اس کے بعد جو ہے یہ دو لڑیاں جو ہیں وہ ہیں قتال اور انفاق. یہاں جو ہے یہ پانچ آیتیں تو آئی ہیں قتال کے ضمن میں, ایک آیت ہے اور وہ اب انفاق فی سبیل اللہ کے لیے. اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ جس مرحلے میں اب یہ دعوت اور تحریک جو تھی آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے داخل ہو چکی تھی, اس میں ظاہر بات ہے کہ جنگی معاملات کے اندر پیسے کی ضرورت بھی ہے, مالی وسائل درکار ہیں, اسلحہ فراہم کرنا ہے. جیسے کہ سورہ انفال میں آیا, اعدوا لہم ما استطعتم من قوۃ ومن رباط الخیل, پوری پوری استطاعت کی حد تک سامان فراہم کرو, اسلحہ جمع کرو, گھوڑے باندھے رکھو, تیار رکھو, اور اس کی وجہ سے جو ہے ہیبت تمہاری جو ہے قائم ہو جانی چاہیے کفار کے اوپر کہ مسلمان تیار ہیں. ایسا نہیں ہے, نرم چارہ نہیں ہے کہ ہم جب چاہیں گے حملہ کریں گے اور انہیں نقصان پہنچا دیں گے, بلکہ وہ چاقو چوبند ہیں, ساز و سامان اسلحہ انہوں نے تیار کیا ہوا. اب اس کے لیے ظاہر بات ہے پیسے کی ضرورت ہے. یہی وجہ ہے کہ جہاد فی سبیل اللہ اب دو حصوں میں بٹ گیا, جہاد بالمال یعنی انفاق فی سبیل اللہ, جہاد بالنفس یعنی قتال فی سبیل اللہ. اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں آنا قتال فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں جنگ کرنا, جس پر کہ پانچ آیتیں ہم نے پڑھ لی. بڑے اہتمام کے ساتھ جو ہے حکم قتال آ گیا. اذن قتال میں عرض کر چکا ہوں, سورہ حج کی آیت میں آ گیا تھا, اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر. اس موضوع پر مجھے یاد آیا تھا کہ میں نے ایک بڑی مفصل تقریر کی تھی, یہ 11/7/93 یعنی 7 برس سب اس کو ہونے کو آ رہے ہیں, 7.5 برس ہو گئے, کہ اذن قتال سے حکم قتال تک یہ ایک مرحلہ ہے بہت اہم سیرت النبی کا صلی اللہ علیہ وسلم, کہ یہ کس طرح درجہ بدرجہ جو ہے یہ قتال کا حکم آیا ہے. پہلے صرف ہاتھ کھول دیے گئے, اذن دے دیا گیا, پھر حکم دیا گیا, پھر اس کی فرضیت ہوئی ہے, کتب علیکم القتال, اب تم پر قتال فرض کر دیا گیا. وہ کرہ لکم, اور وہ تمہیں بہت ناگوار ہے. وہ آسان تکرہ شعین وہ خیر القم, وہ آسان توحب شعین وہ شر القم, واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. تمہیں یہ ناپسند ہے لیکن جان لو ہو سکتا ہے تم کسی شے کو ناپسند کرو حالانکہ اسی میں تمہارے لیے خیر ہو, اور تم کسی شے کو پسند کرو حالانکہ اسی میں تمہارے لیے شر ہو. اللہ جانتا تم نہیں جانتے. تمہارا کام ہے فاسمعوا واطیعوا, جس وقت جو حکم ملا ادھر حکم کا ہو گیا, رخ کر کے نماز پڑھو حاضر, جنوب کی طرف رخ کرو خانہ کعبہ کی طرف حاضر, ہاتھ بندے رکھو حاضر, اب جوابی کارروائی کرو حاضر, اب جنگ کے لیے میدان میں آؤ حاضر. بندہ مومن کا کام یہ ہے جو حکم ملے. سمعنا واطعنا, اذ قلتم سمعنا واطعنا, فاسمعوا واطیعوا, سنو اور اطاعت کرو, جس وقت جو حکم دیا گیا ہے اس کو مانو. اور اب یہ ہے انفاق کی اہمیت. آگے چل کر آپ دیکھیں گے کہ دو رکوع آئیں گے قتال پر, خاص طور پر تالوت اور جالوت کی جو جنگ ہوئی ہے اس کے حوالے سے, لیکن اس کے آگے جا کر دو رکوع آ جائیں گے انفاق پر. یہ لڑیاں ہیں لیکن یہاں پر ابھی انفاق پر صرف ایک آیت آئی ہے. وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اللہ کی راہ میں خرچ کرو. اس بات کو میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ اللہ کی رضا جوئی کے لیے, ثواب حاصل کرنے کے لیے اپنا مال خرچ کرنا اس کی دو مدیں ہیں. ایک مد یہ ہے کہ غربا, مساکین, یتامہ, بھوکے, مسافر, ان کے لیے مقروض, جو ہم نے سورہ آیت بر میں پڑھا ہے, آت المال علی حبہ ذوی القربا والیتامہ والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب, یہ ایک مد ہے. اس کے لیے لفظ ہے صدقہ, اس کے لیے لفظ ہے زکوٰۃ. لیکن دوسری مد کیا ہے؟ وہ مد ہے اللہ کے دین کے لیے خرچ کرنا, اللہ کے دین کی اشاعت, اللہ کے دین کا غلبہ, اس کی جد و جہد, جو اب قتال کی شکل میں ہے تو اس کے لیے جنگ کی تیاری کے اندر اسلحہ کی فراہمی ہے, گھوڑوں کی فراہمی ہے, ساز و سامان کی فراہمی ہے, رسد کی فراہمی ہے, جنگ کے ساتھ جو ہے رسد کی ضرورت ہوتی ہے, ان تمام چیزوں کے لیے اب اس میں جو خرچ کیا جائے گا وہ ہے انفاق فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں خرچ کرنا. وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اور دیکھو خرچ کرو اللہ کی راہ میں. وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ, اور مت ڈالو اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں ہلاکت میں. کیا معنی؟ تمہارے پاس مال ہے اور تم اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرو. اللہ کہہ رہا ہو, مَنْ ذَا الَّذِي يُقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا, کون ہے وہ جو اللہ کو قرض حسنہ دے,
और तुम्हारे हाथ ना अपनी जेबों की तरफ बढ़े ना अपनी तिजोरियों की तरफ ना बढ़े, तो गोया कि तुम अपने आप को हलाकत में डाल रहे हो अपने हाथों। इसलिए कि इस माल का बेहतरीन मसरफ यही है कि अल्लाह की राह में खर्च हो जाए। वैसे तो जान का जान दी दी हुई उसी की थी, हक तो यह है कि हक अदा ना हुआ। यह माल भी अल्लाह की अमानत है तुम्हारे पास। अब यह अमानत है, जब हुक्म दिया जाए पेश कर दो। लेकिन अगर तुम इसमें पहलूती ही करोगे, माल प्यारा है जान प्यारी है, जैसे इकबाल ने कहा है, तू बचा बचा के दरक इससे तेरा आईना है वो आईना, कि शिकस्त हो तो अजीज तर है निगाह आईना सांस में। जिस्म भी हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला का जिस्म, जिसमें नाक काटी गई और कान काटे गए और पेट चाक करके और कलेजा चबाया गया, अल्लाह की निगाह में उस जिस्म की जो वक़्त होगी वो हम क्या समझ सकते हैं। ये शिकस्ता आईना जो है, टूटा हुआ आईना, आईना जिस्म हमजा रजी अल्लाह तआला टूटा हुआ है, चकना चूर है, लेकिन ये अल्लाह की निगाह में ज्यादा प्यारा है। शिकस्ता हो तो अजीज तर है निगाह आईना साज में। इस बदन को बनाने वाला तो अल्लाह है ना, वो ही इसका खालिक है। उसकी राह में अगर इसको काट फीट दिया गया, इसको जो है इसको हिस्से बखरे कर दिए गए, तो अल्लाह को बहुत प्यारा है। तो इसी तरीके से वह अनफिकू फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में खर्च करो, लगाओ दो। वला तुल्कू बिअयदीकुम इलत तहलुका, और अपने आप को अपने हाथों हलाकत में मत डालो। यानी अगर तुम बुखल से काम लोगे, वमन यबखल फइन्नमा यबखलु अन नफ्सी, जो बुखल करेगा वो अपने आप से बुखल कर रहा है कि अल्लाह के अजर व सवाब से अपने आप को महरूम कर रहा है, और अल्लाह की तरफ से गिरफ्त और अल्लाह की ताला की तरफ से पकड़ कर अपने आप को मुस्तहिक बना रहा है। तो सारा उसने ख्यानत तो अपने नफ्स के साथ की, फिर बुराई तो अपने नफ्स के साथ की, अपने लिए अपने मुस्तकबिल को बर्बाद कर रहा है। वह अहसनू, एहसान की रविश इख्तियार करो। एक तो इसका अगर यहीं पर जोड़कर मफहूम लिया जाए तो यह है कि यह सदका जो दो, बड़े उम्दा तरीके पर दो। एक जैसा कि हम पढ़ चुके हैं आया बिर के ज़िमन में भी, जो चौथे पारे की पहली आयत आगे चलकर आएगी, कि तुम नहीं पहुंच सकोगे बिर के मुकाम को जब तक के हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, लन तनालुल बिर हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। बेहतरीन माल अल्लाह की राह में दो। ये नहीं कि जो अज़कार रफ्ता हो, खराब हो गया हो, रद्दी है, बोसीदा है, वो अल्लाह की राह में दे दिया जाए, नहीं। बेहतरीन महबूब तरीन माल अल्लाह की राह में दो, ये एहसान होगा। यानी इन्फाक का भी एहसान, एहसान के माने किसी काम को करना तो निहायत खूबसूरती से करना, उम्दगी से करना। जैसे कि फरमाया गया है, इज़ा ज़बहतुम फ़अहसनु ज़िबहा व इज़ा क़त्लतुम फ़अहसनु क़त्ला, जब तुम ज़िबह करो जानवर को तो खूबसूरती के साथ, उम्दगी के साथ। यानी आपकी छुरी खुंडी है, फेरे जा रहे हैं उस जानवर की जान पर बनी हुई है, लेकिन वो गर्दन कटी नहीं रही, बल्कि छुरी को तेज करो ताकि बस एक दफ़ा फेरा है और उसकी जो है उसकी खून निकल पड़ा है। इसी तरीके से किसी को कत्ल करना है तो वो भी ये नहीं कि आप उसको इस तरह की अजियतें दें। अलबत्ता ये हो सकता है किसी खास मामले में अजियत दी जाए, जैसा कि हमारे यहाँ मुकदमा एक चला है वो जावेद इकबाल का, कि उसको सज़ा कैसे दी जानी चाहिए, आया वो सही सज़ा है या नहीं। लेकिन ये कि इसका सबूत है हदीस नबी से कि जिस तौर से कातिल कत्ल कर रहा हो उसी तौर से उसको कत्ल किया जाए। बहरहाल वो एक अलहदा बात है, लेकिन ये कि एहसान कहते हैं जो काम भी आप कर रहे हैं उसे उमदगी और खूबसूरती के साथ करें। इस्लाम का एहसान ये है कि आप इस्लाम पर अमल कर रहे हो खूबसूरती से, जिसको कहा गया है अल्लज़ीना यस्तमिउन अल-क़ौल फ़यत्तबिउन मा अहसना, जो बात सुनते हैं और बेहतरीन जो उसकी रविश है उसको इख्तियार करते हैं, बेहतरीन सतह पर चलते हैं। तो तुम भी एहसान की रविश इख्तियार करो। एक तो यह कि अपने इस इन्फाक में एहसान की रविश, और एक ये है कि पूरे अपने दीन के अंदर एहसान के मकाम तक पहुंच जाओ। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, इसलिए कि अल्लाह ताला मोहब्बत करता है मुहसिनीन से, जो दर्जा एहसान को पहुंच जाते हैं। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्रिल हकीम।